أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. پچھلی مجلس میں توحید کی تینوں قسموں سے متعلق قرآن کریم کی سورہ مریم کی آیت ہم نے دیکھی. اس ایک آیت میں اللہ تعالیٰ نے توحید کی تینوں قسموں کو جمع کیا ہے، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. اب اس مجلس میں ان تینوں اقسام سے متعلق جو دلائل ہیں، قرآن کریم سے اور احادیث سے جو دلائل ثابت ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے. اس کے بہت ساری دلیلیں ہیں، بعض دلیلیں جو آسانی سے یاد کی جا سکتی ہیں اور تقریباً باتیں ان دلیلوں میں آ جاتی ہیں، اس طرح دلیلوں کا انتخاب کر کے اس کو ہم پڑھیں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور امید ہے کہ بعد میں آپ لوگ ان آیتوں کو یاد بھی کریں گے. سب سے پہلی قسم توحید کی ہے، توحید ربوبیت. توحید ربوبیت کیا ہے؟ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں هو افراد اللہ سبحانہ وتعالی بالخلق والملک والتدبیر. توحید ربوبیت اللہ کو منفرد ماننے کا نام ہے، خلق میں، ملک میں اور تدبیر کے معاملے میں. تین چیزیں علماء نے توحید ربوبیت کے بارے میں ذکر کی ہیں، بعض نے چوتھی چیز کو بھی اس میں شامل کیا ہے. توحید ربوبیت یہ ہے کہ ایک انسان یہ مانے کہ رب اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے سوا کوئی رب نہیں. اس کی موٹی موٹی تعریف یہ ہے کہ اللہ رب ہے، اللہ کے سوا کوئی رب نہیں. عربی زبان میں رب کے معنی مالک کے ہوتے ہیں. امام ابن کثیر نے رب العالمین کی تفسیر میں بات کہی کہ رب کے معنی عربی زبان میں مالک کے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم اللہ کو رب مانتے ہیں تو کئی چیزوں کا ماننا اس میں شامل ہوتا ہے، صرف مالک نہیں. نمبر ایک، اللہ تعالی خالق ہے تمام چیزوں کا، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں. ساری چیزیں اللہ تعالی کی پیدا کی ہوئی ہیں اور اکیلا اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا خالق ہے، پیدا کرنے والا، وجود بخشنے والا. دو، ان تمام چیزوں کا اکیلا اللہ مالک ہے، یہ چیزیں کسی اور کی نہیں، سب کی سب اللہ کی ہیں. تین، اللہ تعالیٰ اس پورے کائنات کے نظام کی تدبیر کر رہا ہے، اس پورے کائنات کے نظام کو اکیلا اللہ چلاتا ہے. موسموں کی تبدیلی، کامیابی ناکامی، خوشی غم، راحت تکلیف، بیماری شفا، زندگی موت، تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کائنات میں ہوتی ہیں. کائنات میں اللہ ہی کی طرف سے تدبیر ہوتی ہے، وہی اس پورے نظام کو اکیلا چلا رہا ہے. اور ایک چیز علماء نے، بعض علماء نے اس میں اور ذکر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا رازق ہے، خالق بھی ہے اور رازق بھی ہے، وہی تمام مخلوقات کو ان کا رزق دیتا ہے، کھانا پینا اور زندگی کی بنیادی ضرورتیں. تو یہ چار چیزیں اگر آپ دیکھیں کہ ان چاروں میں اللہ تعالیٰ کو تنہا اکیلا ماننا، منفرد ماننا، اکیلا اللہ یہ کرتا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ توحید ربوبیت. خالق، مالک، رازق اور مدبر، تدبیر کرنے والا.
تو یہ چاروں چیزیں اللہ کے لیے خاص کر دینے کو توحید ربوبیت کہتے ہیں۔ ایک ایک کر کے اس کی دلیل ہم دیکھتے ہیں۔ نمبر ایک، تخلیق۔ اللہ ہی خالق ہے، اللہ کے سوا کائنات کا اور مخلوقات کا کوئی خالق نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، سورہ الزمر آیت نمبر 62۔ اللہ خالق کل شیء، اللہ تعالیٰ خالق ہے ہر ہر چیز کا، تمام چیزوں کا اکیلا خالق کون ہے؟ اللہ۔ اللہ کے سوا باقی تمام چیزیں مخلوق ہیں، اللہ ہی خالق ہے۔ اللہ خالق کل شیء، اللہ تمام چیزوں کا خالق ہے، اور وہو علی کل شیء وکیل، اور وہی ہر چیز پر نگہباں ہیں، نگراں ہیں، نگرانی کرنے والا، سرپرست، تمام چیزوں کو وہی دیکھ رہا ہے، ان کی نگرانی کر رہا ہے، ان کی حفاظت کر رہا ہے، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ سرپرست ہے۔ تو یہ پہلی دلیل ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے۔ اس میں ایک سوال جیسے بعض لوگ اٹھاتے ہیں اور شیطان بھی دلوں میں سوال ڈالتا ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ جب ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، شیطان آدمی سے پوچھتا ہے کہ فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، اور یہاں تک کہ پوچھتے پوچھتے وہ اچانک پوچھ لیتا ہے کہ جب سب کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ حدیث میں ہے کہ جب نوبت یہاں تک پہنچ جائے تو اس آدمی کو چاہیے کہ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وَلْيَنْتَهِ، وہ اللہ کی پناہ مانگے اور اس خیال سے رک جائے، سوالات کے سلسلے سے آگے جانے سے رک جائے۔ یہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے بھی کسی نے پوچھا تو انہوں نے آیت پڑھی، هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرَ، وہی پہلا ہے اور وہی آخری ہے۔ حدیث میں بھی ہے، اَنْتَ الْأَوَّلُ فَلَيْسَ قَبْلَكَ شَيْءٌ، اے اللہ تو پہلا ہے، تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں۔ جو آدمی آج بہت سارے ایتھیسٹ اور بہت سارے جو ہے ملحد یا دہریے ہیں، جو اللہ ہی کو نہیں مانتے ہیں، خالق کا وجود نہیں مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ لوگ ہی کہتے ہو سب کو اللہ نے پیدا کیا، اور آپ لوگ ہی کہتے ہو کہ بغیر کسی کے پیدا کیے چیز پیدا نہیں ہو سکتی، تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ ان کے لیے موٹا سا جواب یہ ہے کہ ہم ساری چیزوں کو مخلوق مانتے ہیں اور اللہ کو مخلوق نہیں مانتے۔ آپ یاد رکھیں اس بات کو، ساری چیزوں کو ہم کیا مانتے ہیں؟ مخلوق، اللہ کو خالق۔ تو یہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا کوئی ہوتا ہے، یہ قاعدہ مخلوق کے لیے، خالق کے لیے نہیں۔ اللہ کو اگر ہم مخلوق مانتے تب یہ سوال پیدا ہو سکتا تھا کہ پھر اللہ جب نعوذ باللہ مخلوق ہے تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ ہم اللہ کو مخلوق مانتے نہیں، تو وہ سوال اللہ پر لاگو ہوتا ہے نہیں۔ سوال کس پر لاگو ہوتا ہے؟ جو پیدا ہوا ہے، جس کو بنایا گیا ہے، اس کو کس نے بنایا سوال پیدا ہوتا ہے، جس کو کسی نے بنایا نہیں اور جو پیدا ہی نہیں ہوا ہے اس کے بارے میں سوال غلط ہے۔ لم یلد ولم یولد، ولم یولد ہے وہ، تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ یہ بھی بولنا غلط ہے کہ سب سے پہلے اللہ آیا، یہ بولنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ اللہ آیا، اللہ ہمیشہ سے ہے، تو خود آ جیسا لفظ آتا ہے تو خود سے آیا، بکواس ہے یہ، خود آیا نہیں، اللہ ہمیشہ سے ہے، کسی فائنل کوئی ڈیٹ پہ اللہ نہیں آیا، بلکہ اللہ ہمیشہ سے ہے۔ هو الاول، وہ پہلا ہے، تم کوئی بھی چیز، کسی بھی چیز کا نام لو، اس سے پہلے اللہ تھا، کچھ نہیں تھا، اللہ تھا۔ تو اللہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ اسی لیے اللہ کو کس نے پیدا کیا، جب اللہ پیدا ہی نہیں ہوا تو کس نے پیدا کیا، بیوقوف سوال ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ جب اللہ کو ہم لوگ پیدا ہوا مانتے ہی نہیں ہیں تو پیدا کس نے کیا، سوال بے فائدہ ہے۔ اللہ ہمیشہ، اللہ نے سب کو پیدا کیا، تو اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ خالق کل شیء، اس میں بھی شرک کی نفی ہے۔ کیوں؟
اس لیے کہ اللہ کے سوا جس کو بھی پوجا جائے وہ اپنے وجود میں کس کا محتاج ہے؟ اللہ کا. تو جو اپنے وجود ہی میں محتاج ہو اس کو پوجنا, اس کو معبود بنانا بیوقوفی ہے. اس کی عبادت کی جائے جو خالق ہے, نہ کہ اس کی جو مخلوق ہے. جو محتاج ہے وہ معبود نہیں ہو سکتا. محتاج کو معبود بنانا بیوقوفی ہے. ضعف الطالب والمطلوب, طلب کرنے والا بھی کمزور, جس سے طلب رکھی جائے وہ بھی کمزور. تو کمزور کو معبود نہیں بنایا جاتا ہے, بلکہ کون؟ اللہ تعالیٰ جو قوی ہے, جو عزیز ہے, اس کو اپنا معبود بنانا چاہیے. تو پہلی چیز ہم نے دیکھی کہ اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا خالق ہے. اس میں یہ بھی بات یہ ہے کہ بعض لوگ یہ مانتے ہیں کہ گاڈ دو ہیں, ایک خیر کا خالق, دوسرا شر کا خالق. ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے, تمام چیزوں کا خالق ہے. صحت بھی اللہ دیتا ہے, بیماری بھی اللہ دیتا ہے, لیکن ادب کے طور پر اللہ کی طرف شر کی نسبت نہیں کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ شر کا کوئی اور خالق ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا, وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ مجھ کو شفا دیتا ہے. تو ادب کے طور پر بیماری کی نسبت کی بجائے شفا کی نسبت اللہ کی طرف کی, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بیمار کوئی اور کرتا ہے اور شفا اللہ دیتا ہے. کائنات میں جو بھی ہوتا ہے اللہ کے فیصلوں سے ہوتا ہے, اس کو یاد رکھیں. تو اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں. جنت اچھی کی بری ہے؟ اچھی ہے. اور جہنم؟ ہاں. تو اس کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ تو جنت خیر ہے اور جہنم شر ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہی نے اس کو پیدا کیا. لیکن ظالم کو سزا دینا کیا ہے؟ شر ہے کہ خیر ہے؟ ہاں شر ہے. لاہور ظالم ظلم کرنا شر ہے, ظالم کو سزا دینا خیر ہے, عدل و انصاف ہے. تو اللہ نے اس کو سزا کے لیے کیا پیدا کی ہے؟ جہنم. تو انسان کی نسبت سے وہ شر ہے, لیکن اللہ کی نسبت سے وہ خیر ہے. یاد رہے گا, کیونکہ اللہ نے سزا دینے کے لیے اس کو پیدا کیا, تو سزا دینا کیا ہے ظالم کو, مجرم کو؟ خیر ہے. لیکن یہ جو جا رہا ہے اس کو پوچھیں گے, جا رہے ماشاء اللہ آپ جہنم میں جا رہے, اچھا ہے کہ برا ہے؟ کیا بولے گا وہ؟ میں نہیں جانا چاہتا, کیونکہ وہ اچھی نہیں ہے. تو بندوں کے اعتبار سے وہ اچھی نہیں ہے, لیکن قاعدے کے اعتبار سے, سزا کے قاعدے کے اعتبار سے جہنم کا وجود ضروری ہے. کسی بھی ملک میں قانون نافذ ہوتا ہے, مجرمین کو سزا دی جاتی جیل. تو جیل اچھی کی بری, تو کس کے اعتبار سے دیکھا جائے گا؟ عام عوام کے حساب سے دیکھیں گے, قانون اور لا اینڈ آرڈر کے حساب سے دیکھیں گے, تو جیل کا وجود اچھا ہے کہ برا؟ نہیں, تو جیل میں جائیں گے نہیں, مجرم سارے دندناتے پھریں گے, لوگوں کی جان مال کا نقصان کریں گے. لیکن مجرم سے پوچھا جائے جیل جا رہے آپ, تو کیا کہے گا؟ اچھا ہے؟ نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا کیا, اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں اگرچہ وہ مخلوق کے اعتبار سے شر ہوتی ہیں, لیکن اللہ کی نسبت سے وہ شر نہیں ہوتی ہے. اللہ کے عدل و انصاف اور اس کی حکمت کے اعتبار سے وہ شر نہیں ہوتی ہے. جیسے بیماری ہے, کس نے پیدا کیا بیماری کو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے زمین میں اگر بیماری رکھی ہے تو شفا بھی نازل کی ہے. تو بیماری کہاں سے نازل ہوئی؟ اللہ کی طرف سے, اور شفا اللہ کی طرف سے, دونوں اللہ نے پیدا کیا. حدیث میں صاف صراحت اس کی ہے. اب بیماری بندے کے اعتبار سے پوچھا جائے تو کیا ہے؟ بیمار ہونا ہے. بیماری کی دعا مانگنا جائز ہے؟ صحیح ہے؟ نہیں ہے. لیکن اللہ کی نسبت سے بعض اوقات اللہ بیمار کرتا ہے تو اس میں بندے کی مغفرت ہوتی ہے, گناہ معاف ہوتے ہیں, اس کی تربیت ہوتی ہے, اکڑ ٹوٹتی ہے, اور آخرت کے اعتبار سے وہ تیار ہوتا ہے مرنے سے پہلے. تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو کیا ہے؟ خیر ہے. تو اس طرح سے یعنی کس نوعیت سے اور کس ناحی سے دیکھا جائے, جواب اس اعتبار سے ہوگا. تو اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا خالق ہے, اس کو یاد رکھنا ضروری ہے. اللہ نے کیا فرمایا, اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, تمام چیزوں کا خالق اللہ ہے. تو یہ عقیدہ رکھنا, سب چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. بعض اوقات
خالق کی نسبت ضمنی طور پر مخلوق کی طرف ہوتی ہے، یخلقو جیسے یخلق من الطین عیسیٰ علیہ السلام کی نسبت کی طرف نسبت کی گئی، وہ بنانے کے طور پر ہے، کیونکہ خالق اللہ ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ مٹی لیتے تھے، مٹی سے کوئی شکل بناتے تھے اور وہ زندہ ہو جاتی تھی اللہ کے حکم سے۔ لیکن اب کیا عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ گاڈ ہیں؟ کوئی آدمی کہے دیکھو اللہ تعالیٰ جان ڈالتا ہے، وہ بھی جان ڈالتے تھے؟ نہیں۔ نمبر ایک، مٹی کس نے پیدا کی؟ اور عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ اللہ کی پیدا کی ہوئی مٹی سے ڈھانچہ بناتے تھے۔ ان کے ہاتھ کس نے پیدا کیے؟ تو ان کے ہاتھ بھی تو خود اللہ نے پیدا کیے، خود ان کو کس نے پیدا کیا؟ اِنَّ مَثَلَ عِيسَى عِنْدَ اللَّهِ كَمَثَلِ آدَمَ خَلَقَهُ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ قَالَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ۔ عیسیٰ کی مثال اللہ کے ہاں آدم کی طرح ہے، اللہ نے ان کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر کہا کہ ہو جا، تو وہ ہو گئے۔ تو اللہ رب العالمین نے خود ان کو پیدا کیا۔ تو یہ جو بناتے تھے یہ خالق نہیں ہیں، بلکہ کیا ہیں؟ اللہ کی دی ہوئی چیز کو اس کے ڈھانچہ اس کا بناتے تھے اور اللہ کے حکم سے اس میں جان آتی تھی، نہ کہ عیسیٰ علیہ السلام اس میں جان ڈالتے تھے۔ بِإذن اللہ، اللہ کے اذن سے وہ ہوتا تھا، اللہ کی اجازت نہ ہوتی تو وہ نہیں کر پاتے۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو تخلیق کے اعتبار سے یاد رکھیں، اللہ خالق ہے، کوئی بابا کچھ پیدا کر سکتے نہیں۔ ماں کے پیٹ میں اس کو اولاد نہیں ہوتی، ناڑا باندھو تو اولاد ہوگی۔ اب یہ کیا ہے؟ کس کو خالق مان رہے ہیں؟ کون دے گا اولاد؟ بابا۔ تو یہ کیا ہوا؟ شرک ہوا ہے، یہ ربوبیت میں شرک ہے کہ اولاد کا دینے والا، ماں کے پیٹ میں پیدا کرنے والا، اولاد کی تخلیق کرنا، یہ کس کا کام ہے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی بزرگ کے لیے مانتا ہے تو کیا ہے یہ؟ شرک ہے۔ یہ کہاں فٹ ہوتا ہے؟ سمجھ میں آ رہا ہے یہ کہ خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے۔ جس کو اللہ تعالیٰ نہ دے اس کو کوئی دے سکتا؟ اللہ نے قرآن کریم میں، اب ساری آیتیں اگر ہم پڑھنے لگیں وقت کافی ہو جائے گا، کہ جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بیٹے دیتا ہے، جس کو چاہے بیٹیاں، جس کو چاہے دونوں دیتا ہے، اور جس کو چاہے وہ یجعل من یشاء عقیما، جس کو چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے۔ لہذا کوئی کسی کو اولاد دے سکتا نہیں، خالق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ اسی لیے ابراہیم علیہ السلام نے کس سے دعا کی؟ اللہ سے۔ زکریا علیہ السلام نے اور مریم نے دعا کی تھی؟ نہیں، دعا ہاں بول رہے لوگ، جیسا پوچھو ویسا ہاں، جیسا سوال ویسا جواب، ہاں کا تو ہاں، نہ کا تو نہ۔ مریم نے کوئی دعا نہیں کی تھی، لیکن اللہ نے بغیر دعا کے، بغیر شوہر کے ان کو اولاد دی۔ اللہ جو چاہ، یخلق اللہ ما یشاء، اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اللہ جو چاہتا پیدا کرتا ہے، مٹی سے، پانی سے، ہاں نور سے، فرشتوں کو نور سے اللہ نے پیدا کیا، انسان کو مٹی سے، جنات کو آگ سے، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ تو خالق کون ہے؟ صرف اور صرف اللہ۔ تو ماں کے پیٹ میں بابا پیدا کرتے ہیں؟ نہیں۔ تو وہاں ناڑا باندھنا اور مجاور کو دینا کچھ فائدہ نہیں ہے، یہ عقیدہ شرک ہے، یہ عقیدہ شرک ہے۔ بعض لوگ بولتے ہیں درگاہ کی اودی کھا اولاد ہوگی، مٹی کھا کے اولاد ہوتی، گھر پیٹ میں جا کے مٹی اولاد بنے گی؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی اولاد دینے والا نہیں۔ انبیاء جب اپنی بیوی کو اولاد نہیں دے سکتے تو اللہ کے سوا پھر کون دے سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام، زکریا علیہ السلام جیسے بڑے بڑے نبی، یہ اپنی بیوی کو اولاد نہیں دے سکتے تو آپ سوچئے کہ پھر دوسرا کون دے سکتا ہے؟ لہٰذا یہ عقیدہ باطل ہے۔ نمبر دو، مالک اکیلا اللہ ہے، ساری کائنات کا مالک کل بھی اللہ تھا، آج بھی اللہ ہے۔ اللہ نے اپنے ملک میں سے، اپنی بادشاہت میں سے کسی کو دے نہیں دیا ہے، بلکہ بادشاہ کون ہے؟ مالک کے معنی ہوتے ہیں مالک، جیسے ہم جس کو مالک کہتے ہیں، اور ملک کے معنی ہوتے ہیں بادشاہ کے۔ ہر بادشاہ مالک بھی ہوتا ہے، لیکن ہر مالک بادشاہ ہوتا نہیں، اور بادشاہ ہوتا ہے لیکن کسی کی ذاتی ملکیت بھی ہوتی ہے، اور مالک ہوتا ہے لیکن بادشاہ نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ تمام چیزوں کا، ساری کائنات کا بادشاہ بھی ہے،
الملك القدوس السلام، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک، اور ایک قرت ہے ملک یوم الدین، ایسا بھی پڑھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ بادشاہ ہے قیامت کے دن کا. لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہ ہے؟ للہ الواحد القہار، اس اللہ کے لیے جو ایک ہے، یکتا ہے اور بڑا غلبے والا زبردست ہے. تو دنیا میں بھی اللہ بادشاہ ہے اور آخرت میں بھی. لیکن دنیا میں کچھ بادشاہ ہوتے ہیں تھوڑے دن کے لیے، آتے جاتے، ان سے پہلے کوئی، ان کے بعد کوئی اور. اللہ کا ایسا نہیں، وہ کل بھی بادشاہ تھا، آج بھی ہے اور کل بھی ہوگا. وقتی طور پر کسی کو بادشاہ دے دیتا ہے. تو تل ملک من تشاء، جس کو چاہتا ہے تو ملنا، اس کی جو بادشاہت ہے وہ بھی کس کی مشیت پر موقوف ہے؟ دینے سے ملے وہ کوئی چیز ہے اپنی؟ اللہ کی بادشاہت کسی نے دیے اس کو؟ نہیں. لیکن دنیا کی جو بادشاہ ہے ان کو کس نے دیا؟ تو تل ملک من تشاء، وہ بھی مشیت پر ہے، سب کو نہیں دیتا، جس کو چاہتا دیتا ہے. وہ تنزع الملک ممن تشاء، اور جب چاہتا ہے اس سے زائل بھی کر دیتا ہے. کتنے بادشاہ ہوتے ہیں لیکن اس کے بعد اس کا بیٹا ہے اس کو سلاخوں میں ڈال دیتا. کئی بادشاہ ایسے ہوئے، بیٹا ہی قتل کر دیا، قوم بغاوت کر دی اس کے خلاف اور اس کی بادشاہت ختم، اور اس کو بھی قتل کر دی. کتنا تاریخ میں ایسا ہوا ہے. کسی کی بادشاہت الٹیمیٹ نہیں ہے، ایک ہی بادشاہ ہے جس کی بادشاہت ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گی. کون؟ اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ ہے. ایسا بھی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بعض اللہ والوں کو اپنی طرف سے سب کچھ ان کے سپرد کر دیا، سارے خزانے ان کے ہاتھ میں. مختار کل ہے کوئی ایسا؟ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے سارے خزانے، اپنی ساری بادشاہت کسی کو دے دی. نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس آج بھی سارے خزانے اسی کے ہیں، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے نہیں دیتا ہے. تو اللہ کے بارے میں ماننا کہ اللہ مالک ہے اور ملک ہے، یہ بھی ربوبیت کے عقیدے میں شامل ہے. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وہو علی کل شیء قدیر، سورہ المائدہ کی آخری آیت 120. اللہ فرماتا ہے اللہ ہی کا ہے، مقدم کرنے میں تخصیص ہے، عربی کا قاعدہ ہے. یہ نے کہا ملک السماوات والارض للہ، ایسا نہیں کہا. کیا کہا؟ للہ، اللہ ہی کا ہے. پہلے اللہ کو لانا بتا رہا ہے کہ خاص ہے اللہ کے لیے. للہ ملک السماوات، آسمانوں کی بادشاہت، آسمانوں کی بادشاہت، والارض زمین کی بادشاہت، وما فیہن اور ان میں، آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے، سب بادشاہت کس کی ہے؟ اللہ کی. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے. وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اللہ تعالیٰ وہ کرتا ہے جو چاہتا ہے. ہم چاہیں اللہ کرے، بعض لوگ کہتے ہیں اللہ یہ کر سکتا کہ وہ کر سکتا کہ وہ کر سکتا کہ، ہمارا جواب کیا ہے؟ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے. ہم غلط چیزیں اللہ کی طرف نسبت نہیں کر سکتے ہیں. بتاؤ اللہ یہ بھی کر سکتا کیا؟ اب کوئی آدمی کہے کوئی عیب کی بات ہو، اگر کوئی عیب کی بات ہو جیسے جھوٹ بولنا وغیرہ وغیرہ، ہم اللہ کی طرف نسبت نہیں دے سکتے کہ ہاں اللہ تعالیٰ جھوٹ بھی بول سکتا ہے، نعوذ باللہ، یہ عیب ہے اور اللہ عیب سے پاک ہے. اب اگر نہیں بولتا ہے تو سامنے والا کیا کہے گا؟ دیکھو یہ کام اللہ نہیں کر سکتا ہے نا، تو وہ کیا کرے گا؟ عیب کے نہ کرنے کو عیب بنائے گا، غلط کے نہ کرنے کو عیب ثابت کرے گا. ہم ایسا نہیں بولتے، ہم کیا بولتے ہیں؟ ہم جواب نہیں دیتے کیا اللہ ایسا کر سکتا ہے؟ ہم کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اور اللہ کبھی کچھ غلط نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ غلط اللہ کی شان کے خلاف ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ اللہ جو چاہتا ہے، فعال لما یرید، اللہ کے افعال اللہ کے ارادے کے تابع ہیں، اللہ کے افعال اللہ کی مشیت کے تابع ہیں. لہذا ہم ہر چیز اللہ کر سکتا اس طرح سے نہیں بتاتے جس میں عیوب بھی شامل ہوں، بلکہ ہم وہ چیز کہتے ہیں اللہ نے اپنی مشیت کے تابع، اپنے ارادے کے تابع اپنے افعال کو بتایا ہے. جو ارادہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، اور اللہ کبھی غلط چیز نہیں کرتا ہے جو اس کی شان کے خلاف ہو.
تو اس سے آپ بچ کے نکل جاتے اس سوال میں سے. تو کہا کہ للہ ملک السماوات والارض ومن فیہن وما فیہن، آسمانوں اور زمین میں اور ان کے درمیان جو بھی ہے سب کی بادشاہت کس کی ہے؟ نہ صرف وہ مالک ہے بلکہ ملک بھی ہے. صرف مالک ہونا چھوٹی چیز ہوتا ہے، وہ بادشاہ بھی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ساری کائنات میں اسی کے فیصلے چلتے ہیں، ساری کائنات کا مالک وہ ہے. نمبر تین، تدبیر امر. تدبیر نظام چلانے کے اعتبار سے جو چاہیں فیصلے نافذ کرنا. کائنات میں بہت کچھ ہو رہا ہے، بارش آ رہی ہے، ہوا چل رہی ہے، کوئی بیمار ہو رہا ہے، کسی کو شفا مل رہی ہے، کسی پہ اچھے حالات آ رہے ہیں، اکانومی ڈاؤن ہو رہی ہے، ہاں بہت سارے حالات پیدا ہو رہے ہیں، اچھے برے حالات آتے رہتے ہیں فرد کی زندگی میں یا مجتمع کی، سماج کی زندگی میں. سورج نکلنا، سورج کا غروب ہونا، چاند، ستارے، سارا نظام جو چلتا ہے، ہواؤں کا چلنا، بارش کا آنا، طوفان آنا، جتنا بھی کائنات میں جو بھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، سچویشن کریٹ ہوتی ہے، کون کرتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے. ساری چیزیں اللہ کی تدبیر اور اس کی مشیت سے ہوتی ہیں. یہ سارا کائنات کا نظام کون چلا رہا ہے؟ بنا کے چھوڑ دیا مشین کی طرح چلتے رہو؟ نہیں، کہ ایک مشین بنا دی اور مشین بنا کے چھوڑ دیا چلتے رہو اپنے آپ، ایسا ہو رہا؟ بلکہ اللہ کے فیصلے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے. کل یوم ہوا فی شأن، ہر دن ہر آن وہ ایک حال میں ہے، کسی کو زندگی دے رہا ہے، کسی کو موت دے رہا ہے، کسی کو رزق دے رہا ہے، اس کی رزق میں زیادتی کر رہا ہے، کسی کی رزق میں کمی کر رہا ہے، کسی کو خوشحالی میں ڈال رہا ہے، کسی کو تنگی میں ڈال رہا ہے. ہر دن اللہ کا فیصلہ نافذ ہے، ہر دن اللہ جو چاہے کرتا ہے. تو ایسا نہیں کہ بنا کے چھوڑ دیا، ایک مشین کی طرح چلتے رہو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات بنانے کے بعد کائنات کے ذرے ذرے پر اللہ کی حکومت ہے، اور جو بھی اس میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی براہ راست نگرانی اور تدبیر کے تحت ہے. یہ ایک آدمی کو ایک دم قوت دیتی اور اللہ سے قریب کرتی ہے. اللہ ہر چیز دیکھ رہا ہے، چاہے کوئی ظلم کرے، چاہے کوئی گناہ کرے، چاہے کچھ بھی کریں، آدمی کو ہر وقت معلوم ہے کہ کائنات میں اللہ کا نظام نافذ ہے. یہ نہیں کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بنا کے چھوڑ دیا اور اللہ غافل ہے. ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، ہرگز اس گمان میں مت رہنا کہ ظالم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے غافل ہے. اللہ غافل نہیں ہے، اللہ کا کائنات میں دخل ہے. فرعون پیچھے سے آیا، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ قوم ہے، قوم نے کہا پکڑے گئے، اب بنا کے چھوڑ دیا ہوتا تو مشکل تھا نا معاملہ. اللہ تعالیٰ نے فوراً موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہا؟ جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، نہیں میرا رب میرے ساتھ ہے، مجھ کو راستہ سجھائے گا، اللہ نے فوراً رہنمائی کی، کہا اپنا عصا دریا پہ مارو، پانی پہ مارو. جیسی عصا مارا راستہ بن گیا، پار ہو گئے، فرعون کو ڈبو دیا. تو اللہ تعالیٰ یہ کر رہا ہے، کائنات میں اللہ تعالیٰ کا دخل ہے، ہر آن کچھ نہ کچھ اللہ کر رہا ہے. بندے الحمدللہ رب العالمین، دنیا بھر کے بندے کہہ رہے ہیں، نماز پڑھنے والے، اللہ تعالیٰ جواب میں کہہ رہا ہے حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. اتنے لوگ کہہ رہے ہیں اللہ سب کا جواب دے رہا ہے، ہاں اللہ اللہ ہے. ہم لوگوں کے لیے مشکل پڑ جاتا ہے، ایک ساتھ سارے لوگ سوال پوچھیں کیا ہو جائے گا مول صاحب کا حال؟ ذرا ٹھہرو، ایک ایک سوال ایک وقت میں ایک، ہاں کچھ بانٹتے ہیں تو اس وقت میں کیسا ہوتا ہے، سب جھپٹتے ہیں، اس وقت میں کیا کرتے، لائن لگاؤ لائن لگاؤ، سب بند کر دو سب. تو اللہ کے لیے ایسا نہیں ہے، اللہ مخلوق کی طرح نہیں ہے. اللہ ہر آن ہر بندے کے حال سے باخبر ہے، اور کائنات میں ہر بندے کی زندگی میں اللہ کا دخل ہے، تدبیر کر رہا ہے وہ. تو اس کو تدبیر کہتے ہیں کہ ساری کائنات کا نظام چلانا، مجموعی طور سے بھی اور فرد فرد کی زندگی میں ہر چیز اللہ کو معلوم ہے. اسی لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ کو معلوم ہوتا ہے اور اللہ پھر ہماری دعا کے حساب سے ہمارے ساتھ معاملہ کرتا ہے. ہر آدمی کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یدبر الامر من السماء الى الارض، اللہ تعالیٰ تدبیر کرتا ہے
معاملات کی، آسمان سے لے کر زمین تک۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، فیصلے کہاں سے نافذ ہوتے ہیں؟ پارلیمنٹ میں، ہاں بارش ہوگی پارلیمنٹ میں طے ہوگا تو ہوگی، نہیں تو نہیں ہوگی۔ ہاں اناج اگے گا، طوفان آئے گا، سیلاب آئے گا، کیا حالات، لوگ بیمار آئیں گے، پلیگ آئے گا کہ نہیں آئے گا، کون طے کرتا ہے؟ پارلیمنٹ میں، لوک سبھا، راجیہ سبھا، کہاں ہوتا طے؟ اللہ کے پاس سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے ہوتے ہیں کہ کیسے حالات آئیں گے۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے لے کے زمین تک تمام امور کے فیصلے کون کرتا ہے؟ بارش ہوگی اوپر سے کہ نہیں، زلزلہ آئے گا نیچے سے کہ نہیں، اور فیصلے کہاں سے نافذ ہوتے ہیں؟ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، اللہ نے کہا تمہارا رزق آسمان میں ہے، وہاں سے تمہارا رزق زمین پہ ڈالا جاتا ہے، چاہے بارش کی صورت میں دیکھو یا لوح محفوظ میں لکھا ہوا دیکھو، کسی بھی اعتبار سے ہو، رزق کا فیصلہ کہاں سے ہوتا ہے؟ آسمان سے۔ تو یدبر الامر من السماء الى الارض، یہ سورہ سجدہ کی آیت نمبر 5 ہے۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا، خلق، ثم رزقکم، پھر تم کو رزق دیا، پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا، کھانے کو ہی نہیں، مر گئے سب، ہاں پیدا تو ہوئے، جان تو آئی گئی بھی، کیسے؟ کھانے کو ہی نہیں، کچھ پینے کو ہی نہیں کچھ یہاں پہ، اور آکسیجن ہی نہیں، کیسا ہوتا؟ انسان کو حیات دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس حیات کی ابتدا کے ساتھ اس حیات کی ارتقاء کا بھی انتظام کیا ہے، اس کی بقا کا بھی انتظام کیا ہے، تاکہ کھاؤ پیو جیو، اللہ نے اس کا بھی انتظام کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم، پیدا کرنے کے بعد تمہارے رزق کا بھی انتظام کیا، پھر ثم یمیتکم، اس کے بعد وہ تم کو موت دیتا ہے، ثم یحییکم، پھر تم کو وہ زندہ کرے گا۔ اللہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے، اللہ تعالیٰ زندگی باقی رکھنے پر بھی قادر ہے، اللہ تعالیٰ زندگی ختم کرنے پر بھی قادر ہے، ختم کر کے واپس زندہ کرنے پر بھی قادر ہے۔ ساری کیفیات آپ دیکھیے، ابتدا، بقا، انتہا، واپس سے پیدا کرنا، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ اس پر قادر ہے۔ اللہ فرماتا ہے هل من شرکائکم من يفعل من ذلكم من شيء، جن کو تم نے شریک بنا رکھا ہے، تمہارے ان شریکوں میں سے کوئی ہے جو ان کاموں میں سے کوئی ایک کام بھی کر سکتا ہے؟ ذلكم، اللہ نے فرمایا سبحانہ وتعالی عما یشرکون، پاک ہے اللہ ان کے شرک سے جس میں یہ لوگ مبتلا ہیں، اللہ کے سوا کوئی کر سکتا نہیں، خالق، رازق اور زندگی اور موت کا مالک، یہ سب کا سب کون کرتا ہے؟ یہ اللہ ہے، یہ اللہ کرتا ہے۔ اس سورہ روم کی آیت نمبر 40 ہے، اس میں رزق کا تذکرہ بھی اللہ نے کیا ہے جو ربوبیت کے لوازمات میں سے ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ انسان کی زندگی میں دو طرح کے حالات آتے ہیں، کون سے حالات ہیں وہ؟ ہاں اچھے حالات اور برے، راحت تکلیف اور پریشانی مصیبت اور اس سے نجات، بیماری شفا، خوشی غم، راحت تکلیف، کامیابی ناکامی، اس طرح کے دونوں قسم کے حالات انسان کی زندگی میں آتے ہیں، دونوں کون لاتا اور ان کو بدلنا بھی کس کے اختیار میں ہے؟ ایک آدمی بری تکلیف میں ہے، پکارتا ہے اللہ کو، اے اللہ تکلیف ہٹا، کل سے برابر پابندی سے نماز پڑھوں گا، اللہ تعالیٰ ہٹا دیتا ہے۔ ایک آدمی اچھے حالات میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کو واپس ہوش میں لانے کے لیے مصیبت ڈالتا، تو اچھے حالات بھی ہٹا کے برے حالات اس پہ ڈالتا، کون کرتا ہے؟ اچھے حالات ہٹا کے برے حالات ڈالتا، پھر وہ دعا کرتا، پھر اس برے حالات کو ہٹانے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ تو ساری کائنات میں حالات کا بدلاؤ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اصل وہاں سے فیصلہ ہوتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ تعالیٰ تجھ پہ کوئی تکلیف ڈال دے تو اس کے سوا کوئی نہیں جو اس تکلیف کو ہٹائے،
बाबा नहीं हटाते, हाँ बच्चा नहीं हो रहा दरगाह पे, बीमारी है दरगाह पे, फलानी परेशानी है, कोर्ट में केस फंसा हुआ है दरगाह पे। अल्लाह ने फरमाया अगर अल्लाह ताला तुझ पे कोई तकलीफ़ डाले तो अल्लाह के सिवा उस तकलीफ़ को हटाने वाला कोई नहीं है। तो किससे मांगना चाहिए? वही अमसस का भी खैरिन, और अगर अल्लाह तुझ पर कोई खैर डाले, अल्लाह की तरफ से तुझको कोई खैर आए नसीब हो, वह आला कुल शैइन क़दीर, तो अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यानी अल्लाह एक जगह दूसरे कहा फला राद ली फ़ज़ली, अल्लाह के फजल को कोई लौटा नहीं सकता, कि अल्लाह की तरफ से किसी को अगर इज्जत नफ़ा कामयाबी अगर मिलने वाली है, शिफा मिलने वाली है, मखलूक मिल के करे, हम नहीं चाहते वापस जाओ, भेज सकते कोई वापस नहीं। अल्लाह ताला चाहें तो किसी को कामयाब करना सब मिल के नाकाम नहीं कर सकते, अल्लाह शिफा देना चाहें सब मिल के उसको बीमार नहीं कर सकते, अल्लाह अगर उसको बीमार करना चाहें सारे डॉक्टर मिलके उसको शिफा नहीं दे सकते। ला शिफा इल्ला शिफाउक, तेरी शिफा के सिवा कोई शिफा नहीं। अब उदी लेके यहाँ लगा रहा, यहाँ लगा रहा, होता देखने में भी अच्छा नहीं दिखता हो, वो भस्म की तरह है जो मुशरिकीन करते हैं। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। बाज़ इलाकों में बच्चा नहीं बोल रहा, वो फलाने तोते बाबा की दरगाह पे जाते हैं, वो तोते वहाँ पे रहते, तोते का जूठा इसको खिलाते हैं, तोते की वो इंसान की बोली बुलवाना है कि तोते की तरह टें टें करना करवाना है उसको, क्या है ये, कहाँ से लाए ये सब चीज़ें? खुराफात कितनी आप देखिए मुसलमानों में, क्या हमारा बच्चा बात नहीं कर रहा तो तोते का फलानी दरगाह के तोते का जूठा खिलाओ उसको तो बात करने लगेगा। यानी बाप भी इस लायक नहीं, वो तोता इतना, उसका कैलिबर देखो क्या है तोते का, तोते का स्टैंडर्ड उसकी, हाँ कितना जबरदस्त तोता है वो, बाप दादा भी वैसे नहीं, इंसान का भी नहीं खिला रहे उसको, तोते का खिला रहे हैं उसको। अल्लाह हिदायत अता फरमाए। खुराफात जो है जहल का नतीजा है, इल्म अगर इंसान के पास हो और अल्लाह की अजमत वो जानता हो तो उसके लिए ये सारी खुराफात में वाक़ होने का मौका नहीं होता है, वो बचता है, अल्लाह उसको बचाता है। तो वह ईम सस का भी खैर फ़ाला कुल्ली शैन क़दीर, अगर अल्लाह तुझको खैर पहुंचाना चाहे तो फिर अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है, अल्लाह जो चाहे दे सकता है। इसमें इशारा इस तरफ है, कोई खैर ऐसी नहीं जो अल्लाह नहीं दे सकता कि ये तो अल्लाह नहीं दे सकता है तो बाबा से मांगना पड़ेगा, ऐसा है नहीं है। हाँ बाद लोग कैसा है, लॉटरी का टिकट तो अल्लाह से नहीं मांग सकते ना, नंबर आया अपना, रेस के घोड़े का नंबर अल्लाह से कैसा मांगना, गलत काम है। देखिए याद रखें, बाद लोग कहते हैं कि लोग जाते हैं बुतों से मांगते हैं उनको मिलता है, और हम तो दरगाहों पर बाज़ औक़ात मुसलमान कहता है हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे थे, हम दरगाह पे गए और वहाँ मांगे मिला, इसकी क्या दलील है कि उन्होंने दिया, इसकी दलील क्या है? मोटी मिसाल है, एक बच्चा है घर के अंदर, वो जाके दीवार से मांगे मुझे खाना चाहिए, घर की दीवार है भाई, बच्चा माँ से नाराज़ हुआ और जाके दीवार से कहा माँ से नहीं चाहिए मुझको, तू खाना दे। माँ ने सुना उसको, भूख लगी इसको, माँ ने बोला इधर आ ये बैठे खाना दे, खाना है खा इसको। अब वो ये समझने लगे देखो दीवार से मांगते ही मिला, इस दीवार ने माँ के दिल में डाला, बेवकूफ है कि नहीं हुआ? तो माँ ने देखा इसको भूख लगी है, दीवार से मांग रहा है, देने वाली कौन है? माँ ही है। लेकिन वो क्या समझ रहा, मांगा किससे? तो याद रखें देने वाला कौन है? अल्लाह ही है। बुतों से मांगे, पत्थर से मांगे या किसी से भी मांगे, देने वाला कौन है? अल्लाह है। लेकिन ये क्या अपनी जहालत में शैतान उसके दिल में क्या डालता है, देख इतनी दुआ किया कहीं नहीं मिला, बाबा के दर पे गया मांगा, फट से अगले दिन मिल गया। अल्लाह ने देना ही देना था लेकिन शैतान ने आके दिल में क्या डाला, अब सब तरह ट्राई किया ना, ज़रा उधर भी एक ट्राई कर, वो अल्लाह की तरफ से ही आया लेकिन तू वहाँ गया और तेरा अकीदा गलत हुआ। वही मुसलमान जो कहता भाई सब तरफ मांगे नहीं मिला, फिर बाबा ने दिए ना गए तो हम लोग वहाँ पे,
اس کو بولے ہاں، اس کا غیر مسلم دوست بولے تو ہمارا بھی تمہارے جیسا ہی ہے، میں بھی سب طرف دیکھا، تمہارے اللہ کو بھی مانگا نہیں دیا، بابا سے بھی مانگا نہیں دیا، دیوی کے پاس گیا میں، ہماری دیو دیوتا سے مانگا انہوں نے دیا، تمہارے یہ بابا بھی نہیں دیے میرے کو، کیا کہے گا؟ وہ بھی مانگے گا کہ یہ بابا جو نہیں دے سکتے وہ دیوی دیوتا دے سکتے ہیں کیا؟ اب جواب کیا ہے؟ فبوہت الذی کفر، کوئی جواب نہیں. تو ایک غیر مسلم بھی اس کو حکا بکا کر سکتا ہے جہل کی وجہ سے مسلمان رہ کے. دینے والا کون ہے؟ اللہ کے سوا کوئی دیتا نہیں، اس کو یاد رکھیں. تو یہ تدبیر ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر کل یجری لأجل مسمى ذلکم اللہ ربکم لہ الملک والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر. سورہ فاطر آیت نمبر 13. کیا فرمایا؟ یولج اللیل فی النہار، وہ دن کو داخل کرتا ہے رات میں، رات بڑی ہو جاتی ہے دن چھوٹا، ہاں سردیوں میں رات بڑی ہو جاتی، رات دن کا ٹائم کدھر چلا گیا؟ رات کے ڈپارٹمنٹ میں، رات کے پاکٹ میں. پھر وہ یولج النہار فی اللیل، اور دن کو داخل کر دیتا ہے کس میں؟ رات میں. رات کو دن میں، دن کو رات میں. تو کبھی دن بڑے ہو جاتے ہیں اور کبھی رات بڑی ہو جاتی ہے. وسخر الشمس والقمر، اور اس نے سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے، چاند کی برابر منزلیں ہیں اور ہر مہینے میں برابر وہ چھوٹا بڑا، بڑا چھوٹا برابر ہو جاتا ہے، سسٹم چلتا رہتا ہے، مہینوں کی گنتی ہی لوگ گنتے ہیں، آج کیلنڈر ہے پہلے نہیں تھے. اور سورج ہے برابر، اس کے اوقات ہیں، ان اوقات میں سورج غروب ہوتا ہے، حتیٰ کہ بالکل سائنسدانوں نے بنا کے رکھا ہے اسی ٹائم پہ غروب ہوگا، سن سیٹ اور سن رائز. یہ کتنی یعنی پابندی کے ساتھ سورج کا طلوع اور غروب ہونا، کس نے پابند بنا رکھا ہے اس کو؟ اللہ نے بنا رکھا ہے، اللہ نے اس کو بنا کے رکھا ہے پابند. کائنات کے اندر نظام کا ہونا اس نظام کے بنانے والے کی دلیل ہے، قانون کا ہونا قانون بنانے والے کی دلیل ہے، ان کو پابند کرنا اس کی قدرت اور اس کی حکمت، اس کے علم کی دلیل ہے. اور اللہ نے کہا ذالک، اور کل یجری لأجل مسمى، ہر ایک چلا جا رہا ہے ایک مقررہ وقت تک کے لیے. وہ وقت کب آنے والا ہے؟ قیامت کا دن، تب تک کے لیے چلتا رہے گا. جب قیامت آئے گی سورج الٹا معاملہ ہو جائے گا، مشرق کی بجائے کہاں سے طلوع ہوگا؟ مغرب سے. ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، یہ ہے تمہارا رب اللہ، ساری بادشاہت اسی کی ہے، اور اللہ کے سوا دوسرے کیسے ہیں؟ والذین تدعون من دونہ، اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو، جن سے تم دعائیں کرتے ہو، فریاد کرتے ہو، ما یملکون من قطمیر، وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں. باقی چھوڑو، جس کی تم کو ضرورت نہیں اس کے بھی مالک نہیں. کھجور کی گٹھلی ہوتی ہے، آپ نے رمضان میں دیکھا ہوگا، اس کے اوپر ایک کیا ہوتی ہے؟ ایک جھلی ہوتی ہے، سفید سا کاغذ کی طرح ہوتا ہے، تو کیا ہے؟ قطمیر. اس کے بھی مالک نہیں ہے، یعنی اتنی بھی ان کی ملکیت کائنات میں نہیں، اتنی بھی اتھارٹی ان کے پاس نہیں ہے. ساری چیزوں کا مالک کون ہے؟ سورج چاند ستارے رات دن اور سارا نظام، سب کا سب اللہ تعالیٰ اس کا مالک ہے، وہ رب ہے، وہ رب ہے جو ساری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. تو خالق، مالک اور رازق اور تدبیر کرنے والا، یہ کون ہے؟ اللہ ہے. بعض مسلمان مانتے ہیں بابا کی نظر کرم ہے ہمارے اوپر. آج کل حالات دکان کے اچھے چل رہے، کولگاؤں والے بابا کا فوٹو جب سے لگا ہے سب صحیح ہو گیا. تو اس طرح سے لوگ مانتے ہیں کہ ان سے ہمارے حالات بدلتے ہیں. نہیں، حالات کا بدلنا کس کے حکم سے ہوتا ہے؟ اللہ کے حکم سے. کوئی حالات کو بدل سکتا نہیں. بعض دیکھیے ملکوں میں جنگیں ہوئیں، بعض درگاہوں پہ بھی بم گرے، کیا ہوا؟ ہوئی سیکیورٹی؟ نہیں. بچا سکے؟ نہیں، نہ بم روک سکے، نہ ان درگاہوں کو بچا سکے، تو پھر مرید کو بچائیں گے؟ آپ سوچئے، کون؟ اللہ ہی ہے جو شفا دے سکتا ہے، رزق دے سکتا ہے، اولاد دے سکتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا ہے. بہت سارے درگاہوں کے اوپر بیٹھنے والے
मुरीद, वहां पे आप देखिए डिब्बा रखा होता है चंदा, दूर से चल के गया बेचारा, उसको कोई तो बोले वहां चल वहां मांग, बाबा बहुत बड़े हैं देने वाले हैं, तेरी दुकान नहीं चल रही ना, उनकी तरफ से मिलेगा। अब गया मांगा होगा, बाहर निकला वहां डिब्बा रखा हुआ है दरगाह का चंदा, मैं वहां से मेरे लिए आया, अब ये मुझसे मांग रहे। बाद होगा तो चादर के नीचे से ही बोलता लाओ। तो जब ये देने वाले हैं तो इनके क्या काय का चंदा है भाई, बोले दरगाह का थोड़ा रिकंस्ट्रक्शन कर रहे हैं उसके लिए चंदे की जरूरत है, बाबा नहीं देते। बाबा क्यों नहीं देते हैं, वो मुरीद को क्यों जरूरत है दूसरों से लेने की, मुजाविर को क्यों जरूरत है दूसरों से लेने की, जब बाबा देते हैं तो बाबा मुरीद मुजाविर ने बांटना चाहिए, आओ इधर जल्दी आओ, ये लो पैसे, ये लो 500 के नोट, ये लो गुलाबी नोट, ये लो नीले नोट, सबको बांटना चाहिए ना, कहाँ है, वो तो मांग रहे हैं। यानी ये बाबा से मांगे और उसका स्पेशल सेक्रेटरी जो भी मुजाविर वहां पे है मेन दरगाह का, वो पब्लिक से मांग रहा है बाबा से मांगने की बजाय, उसको बोलते उनसे ही मांगो जरा, लेके हमको भी दो, तुम करीब है उनके, बाबा अल्लाह से करीब है, बाबा से तुम करीब है, तुम हमको दो, लेके दो, देता हो तुम्हारा, तुम मांगो और जल्दी निकलो यहां से बोलता हो। सोचिए कितना कितनी बड़ी जहालत है मुसलमानों में कि मोहताज से मांगना कितनी बड़ी मोहताजी है, ये जहल का नतीजा है। अहले मक्का भी रुबूबियत को मानते थे, अल्लाह को रब मानना जरूरी है काफी नहीं, इसको याद रखिए, अल्लाह को रब मानना जरूरी है काफी नहीं है, खाली रब मान के तौहीद हो गई पूरी नहीं, रब मानने के साथ साथ अल्लाह ताला को माबूद मानना भी जरूरी है, और सिर्फ अल्लाह रब है और सिर्फ माबूद अल्लाह ही है ये मानना जरूरी है। अरब के मुशरिकीन अल्लाह ही को पुकारते थे मसाइल में, अल्लाह ताला फरमाता है वला इन सअलतहुम मन खलक़ अस्समावाति वल अर्द वसख़्खरा शम्स वल क़मर लयकूलुन्नल्लाह, अगर ए नबी आप इनसे पूछो इन मुशरिकीन से कौन है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और कौन है जिसने सूरज चांद को मुसख़्खर पाबंद कर रखा है, खालिक मुदब्बिर कौन है, अगर इन मुशरिकीन से आप पूछोगे जवाब में कहेंगे लयकूलुन्नल्लाह, यकीनन विदाउट डाउट कौन है, अल्लाह है, एकदम पक्की बात है कि अल्लाह है, उनको शक भी नहीं है, लयकूलुन्नल्लाह वो कहेंगे अल्लाह। अल्लाह फरमाता है फअन्ना युफकून, फिर कहाँ से झूठ में फंसाए जा रहे हैं, कहाँ से शिर्क के झूठ में शिर्क के दलदल में फंसाए जा रहे हैं। तो अल्लाह ने बतलाया कि मुशरिकीन भी उनसे अगर पूछा जाता कि खालिक और मुदब्बिर कौन है तो किसका नाम लेते थे, अल्लाह का, अपने बुतों का नहीं। लेकिन क्या इस अकीदे ने उनको बचाया, नहीं, अल्लाह को खालिक मान लेने से अल्लाह को रब मान दे देंगे, ठीक है। अरब के मुशरिकीन भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत का इकरार करते थे, जैसे अल्लाह ने फरमाया कुल लिमन अल अर्द व मन फीहा इन कुंतुम तालमून, ए नबी आप इनसे कहिए जमीन और जमीन में जो कुछ है किसका है, अगर तुम जानते हो तो बताओ। सयकूलूना लिल्लाह, व जवाब में कहेंगे सब अल्लाह का है। कुल अफला तदक्करून, आप कहिए तो फिर तुम नसीहत क्यों नहीं मानते, होश में क्यों नहीं आते, गौर क्यों नहीं करते। कुल मर रब्बुस समावाति सब्अ व रब्बुल अर्शिल अज़ीम, आप दूसरा सवाल आप उनसे पूछिए कि कौन है जो आज सातों आसमानों का रब है और अर्श अज़ीम का भी रब है, कौन है वो। सयकूलूना लिल्लाह, जवाब में कहेंगे अल्लाह ही है। कुल अफला तत्तकून, आप कहिए फिर तुम डरते क्यों नहीं, शिर्क करने से डरते क्यों नहीं। कुल मन बियदिही मलकूत कुल्ली शैइन वह हुवा युजीर वला युजारु अलैह इन कुंतुम तालमून, आप कहिए कि कौन है कि जिसके हाथों में हर चीज़ के ख़जाने हर चीज़ की बादशाहत हैं और वह हुवा युजीर वला युजारु अलैह, वो चाहे तो पनाह दे, वो खुद पनाह देता है लेकिन उसके मुकाबले में कोई पनाह नहीं दे सकता है, वो सब के मुकाबले में बचा सकता है,
उसके मुकाबले में कोई बचा नहीं सकता है। कौन है ऐसा? इन कुंतुम तालमून, अगर जानते हो तो बताओ। सयकूलून लिल्लाह, वो कहेंगे कि ये बात अल्लाह ही के लिए खास है। कुल फअन्ना तुसहरून, आप कहिए फिर कहाँ से तुम पे जादू किया जाता है? किसी ने जादू कर दिया है तुम पे? ये सब अल्लाह के बारे में मानते हो, फिर भी बुतों की, लकड़ी मिट्टी पत्थर के बने हुए बुतों की तुम इबादत करते हो? ये सब अल्लाह करता है, बुतों की इबादत क्यों करते हो? तो इन आयात में आप देखिए कि मुशरिकीन मक्का अल्लाह को सातों आसमानों का रब मानते थे। मुशरिकीन मक्का अर्श अजीम का रब अल्लाह को मानते थे, लात और उज्जा को नहीं। वो एक ही के लिए खास मानते थे, वो कौन है? अल्लाह है। और वो मानते थे कि हर चीज के खजाने, सारी चीजों की बादशाहत अल्लाह के हाथ में है, किसी और के हाथ में। लात उज्जा किसी और का नाम लिया। मलकूत कुल्ली शै, तमाम सारी बादशाहत किसके हाथ में है? एक अल्लाह के हाथ में है। कौन है जो सबके मुकाबले में पना दे सकता है लेकिन उसके मुकाबले में कोई पना नहीं दे सकता? ऐसा कौन है? अल्लाह है। आप सोचिए, ये सब मानने के बावजूद भी वो मुसलमान करार पाए, अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं, वो मानते थे। खालिक वही है, मालिक वही है तमाम चीज़ों का, और उसके मुकाबले में किसी की नहीं चलती है, और वह जो चाहे कर सकता है। ये सब मान के भी वो मुसलमान शुमार हुए नहीं। मालूम कि ये जरूरी तो है मानना, लेकिन काफी नहीं है। इसी तरह से आप देखेंगे कि वो क्या शिर्क था जिसमें मुशरिकीन मक्का के मुशरिकीन मुबतला थे। वो था शिर्क तवस्सुल। अल्लाह तक डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं, लिहाजा इनडायरेक्ट जाने के लिए इन बुतों को खुश करना ज़रूरी है, जो कि आज भी बहुत सारे मुसलमानों में पाया जाता है। अल्लाह ताला फरमाता है, व यअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यदुर्रुहुम वला यनफअहुम। वह ऐसों को पुकारते हैं अल्लाह के सिवा, वह ऐसों की इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफअहुम, जो ना इनको नुकसान पहुँचा सकें और ना उनको फ़ायदा पहुँचा सकें। अगर उन बुतों की इबादत न करें तो कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते, और अगर उनकी इबादत करें कुछ भी फ़ायदा होने वाला नहीं है। वयकुलून हाउलाई शुफाउना इंदल्लाह, उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट क्या है? ये जितने भी हमारे बुत हैं ये अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारशी हैं। उनकी हैसियत सिफारशी की है, अल्लाह के बराबर नहीं। वयकुलून हाउलाई शुफाउना इंदल्लाह, जब इनको सिफारशी मान रहे हैं किसके पास? तो अल्लाह को मान रहे कि नहीं मान रहे? लेकिन अल्लाह को मान के भी मुशरिक बाकी हैं, इनको छोटा मान रहे हैं। सिफारशी कौन है? उनके बुत, उनके माबूद किसके पास? यानी अल्लाह ताला के पास सिफारिश करेंगे ताकि अल्लाह फैसला हमारे लिए अच्छा दे, तो अल्लाह को फैसला देने वाला मान रहे हैं, इनको बस सिफारिश करने वाला। इसका ये मतलब है कि कोई आदमी मानता है, कहते हैं हम इनको अल्लाह के बराबर नहीं मानते। लोग क्या कहते हैं? हम अपने बुजुर्गों को अल्लाह के बराबर थोड़ी मानते हैं। शिर्क कैसे हुआ? अगर बराबर माने तो शिर्क होगा ना। क्या ये बात सही है? नहीं। क्या मुशरिकीन अपने बुतों को अल्लाह के बराबर मानते थे? अल्लाह के बराबर नहीं मानते थे वो लोग, अल्लाह ताला जैसा उनको नहीं मानते थे। यहां पर आयतें खुद बता रही हैं कि उनकी हैसियत वो अल्लाह के बराबर नहीं मानते थे। ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله الله فرماتا ہے قل اتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض اے نبی آپ کہیے کیا تم اللہ کو ایک ایسی بات بتا رہے ہو جس کا وجود اللہ نہ آسمانوں میں جانتا ہے نہ زمین میں کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے بھی کچھ ایسے سفارشی ہیں جن کی عبادت کرنی پڑے گی تو اللہ تک پہنچ سکتے ہیں ایک ایسی چیز ہے جس کا وجود نہ آسمان میں نہ زمین میں न फरिश्तों में कोई ऐसा सिफारशी जिसकी इबादत की ज़रूरत हो, न ज़मीन में ऐसा कोई बंदा है जिसकी इबादत की ज़रूरत हो अल्लाह तक पहुँचने के लिए। तुम अल्लाह को एक ऐसी खबर दे रहे हो जिसको अल्लाह ही जानता नहीं। जब अल्लाह किसी चीज़ को नहीं जानता तो उसका वजूद है? उस चीज़ का ही वजूद नहीं है। सुबहानहु व तआला अम्मा युशरिकून, अल्लाह ताला पाक है उस शिर्क से जो ये अल्लाह के साथ कर रहे हैं। ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 18 है। तो उनका
قول جس کو قرآن میں ذکر کیا گیا وہ کیا ہے؟ وہ اپنے بتوں کو اللہ کے ہاں سفارشی مانتے تھے، ان کو سفارشی بنا کر ان کی عبادت کرتے تھے، اسی لیے کہا ویعبدون، وہ عبادت کرتے ہیں۔ تو کسی کو اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ مان کر اس کے لیے عبادتی اعمال کا کرنا، یہ مشرکین کا شرک تھا۔ آج بھی بہت سارے مسلمان ایسا کرتے ہیں، درگاہ پہ کندوری کر رہے ہیں، کیوں؟ حالات آج کل اچھے نہیں ہیں، دکان نہیں چل رہی، مکان کا معاملہ ایسا پھنسا ہوا ہے، فلاں چیز، فلاں مسئلہ ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ دعا، ہم لوگ گناہگار ہیں، اللہ ہماری سنتا نہیں۔ بابا اللہ کے قریبی ہیں، تو درگاہ پہ اگر ہم یہ کام کریں گے، بابا کے نام سے کندوری کریں گے، تو بابا اللہ کے پاس ہماری سفارش کریں گے، بگڑی بن جائے گی۔ تو یہ جو عقیدہ ہے، یہ کس کا ہے؟ آج بہت سارے مسلمانوں کا ہے، جو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر رہے ہیں، لیکن وہی شرک ہے جو عرب کے مشرکین کا تھا۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، جن لوگوں نے اللہ کے سوا اوروں کو کارساز بنا رکھا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کریں۔ یہ بھی ان کا سٹیٹمنٹ ہے، کیوں کرتے؟ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارے بت ہیں، ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ یہ کیا کریں ہمیں؟ نیت کتنی اچھی ہے، کیا نیت ہے، کس کے قریب ہونا ہے؟ اللہ کے قریب ہونا غلط نیت ہے، تو پھر عمل کیسے غلط ہوا؟ بعض لوگ کیا، ہماری نیت صحیح ہے، نیت صحیح ہے، لیکن کام بھی صحیح ہونا چاہیے۔ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ایسا ذریعہ استعمال کرنا جو اللہ کو ناپسند ہے، جائز نہیں ہے، بلکہ وہ ذریعہ کیا، اللہ سے قریب کرنے والا کہ دور کرنے والا ہے؟ شیطان کا یہی حربہ ہوتا ہے، اللہ سے دور کرنے والی چیز کو اللہ سے قریب کرنے کا ذریعہ بتاتا ہے اور دھوکہ دیتا ہے۔ تو کہا کہ جن لوگوں نے اللہ کے سوا دوسروں کو اپنا کارساز بنا رکھا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت تو صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے کچھ اور قریب کریں۔ تو ان بتوں کی حیثیت ان کے یہاں تھی اللہ تک پہنچانے والے، پہنچنا کس تک تھا ان کو؟ تو اللہ کو بڑا مانتے تھے وہ، اور ان کو چھوٹا مانتے تھے، یہ پہنچانے والے ہیں، پہنچنا اللہ تک ہم کو ہے، اللہ کو بڑا مانتے تھے، ان کو چھوٹا۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر ایک انسان بتوں کو، بزرگوں کو، انبیاء کو، صالحین کو، فرشتوں کو اللہ کے برابر نہ بھی مانے، تب بھی وہ مشرک ہو سکتا ہے۔ کیسے؟ اللہ کے حق میں ان کو برابر مانے۔ دیکھیے دو چیزیں ہیں، یاد رکھیے جو بول رہا ہوں ابھی میں، ایک ہے اللہ کے مرتبے اور مقام میں برابر کرنا، دوسرا ہے اللہ کے حق میں برابر کرنا۔ انسانیت کی اکثریت اللہ کے مقام میں اپنے بتوں کو، بزرگوں کو برابر نہیں کرتی، جتنا بڑا اللہ ہے اتنے بڑے یہ بھی، بولتا ہے کوئی ایسا نہیں، لیکن اللہ کی بھی عبادت اور ان کی بھی عبادت، اللہ کے نام سے بھی قربانی اور بابا کے نام سے بھی قربانی، قربانی کس کا حق ہے، عبادت کس کا حق ہے؟ اللہ کا، اس حق میں ان کو برابر کر دیا۔ تو حق میں برابر کیا، مرتبے میں نہیں، تب بھی شرک ہوتا ہے، چاہے وہ آدمی چھوٹا مانے، اللہ بڑا، یہ چھوٹے، لیکن عبادت ان کی بھی کی اور اللہ کی بھی، اب کیا کر دیا، برابر، کس چیز میں، عبادت میں۔ تو اللہ کے حق میں برابر کیا، اس کو شرک کہتے ہیں، چاہے مقام میں برابر نہ کرے، مقام میں برابر کرنا بھی شرک ہے، لیکن مقام میں برابر نہیں کیا، حق میں برابر کیا، اللہ بھی عبادت کا حقدار، بابا بھی عبادت کے حقدار، اللہ کے بھی نام کی نظر، بابا کے بھی نام کی نظر، اللہ کے نام کی بھی قربانی، بابا کے نام کی بھی قربانی، اللہ کے نام کی بھی نماز، صلاۃ غوثیہ، بابا کے بھی نام کی نماز۔ تو یہ کیا ہو گیا، یہ شرک ہوا، اب اس نے اللہ کے برابر کر دیا، استحقاق میں، مقام میں نہیں۔ تو مشرکین اللہ کے حق میں اپنے بتوں کو برابر کرتے تھے، نہ کہ مقام کے اعتبار سے۔ تو ایسا اگر کوئی کرتا ہے یہ سمجھ کے کہ اللہ بڑا ہے، پہنچنا اللہ تک ہی ہے، ان کے تھرو پہنچنا ہے ہم کو، ان کے ذریعے پہنچنا ہے، تو وہ ذریعہ جو بناتا ہے آدمی،
اس طور پر شرک کرنا بھی انسان کو مؤمن کی بجائے مشرک بنا دیتا ہے۔ سمجھ میں آئی بات؟ یاد رہے گا توحید الوہیت کیا ہے۔ اب دوسری جو صورت ہے، دوسری جو قسم ہے توحید کی، وہ کیا ہے؟ توحید الوہیت۔ اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ توحید عبادت۔ اللہ کی عبادت میں توحید کا اہتمام کرنا۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عبادت ہی وہ غرض ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اور جنات کو پیدا کیا ہے۔ یہ ہماری تخلیق کا مقصد ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یعبدون لیعبدونی، تاکہ وہ میری عبادت کریں، کسی اور کی نہیں۔ یعنی یہاں یہ مطلب نہیں ہے تجارت چھوڑو، کام کاج چھوڑو، کھانا پینا سب چھوڑ دو، خالی عبادت کرو، یہ مراد نہیں ہے۔ یہ مراد کیا ہے؟ میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، کسی اور کی عبادت کے لیے نہیں۔ تو یہاں پر یہ معنی ہے کہ توحید کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو وما خلق، اسی لیے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کی تفسیر میں کیا کہا؟ لیوحدون، تاکہ وہ میری توحید کا اہتمام کریں، تاکہ وہ میری توحید کا اہتمام کریں۔ کس نے کہا یہ؟ عبداللہ ابن عباس۔ تو انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف اللہ کی عبادت۔ اگر وہ اللہ کی عبادت میں شریک کرتا ہے تو اپنی پیدائش کے مقصد ہی کو اس نے کیا کر دیا؟ برباد کر دیا ہے۔ ایسا انسان سب سے زیادہ ناکام ہے۔ عبادت کی تعریف کیا ہے؟ عبادت کی ڈیفینیشن، اس کی تعریف کے بارے میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں العبادۃ اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ۔ عبادت ایک جامع لفظ ہے جس میں ہر وہ چیز شامل ہے جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور جس سے راضی ہوتا ہے۔ وہ تمام اعمال جن کے بارے میں اللہ نے بتایا کہ اللہ کو یہ پسند ہے، وہ ساری عبادت ہے۔ وہ تمام اعمال جن پر اللہ نے راضی ہونے کا وعدہ کیا، وہ سارے عبادات ہیں۔ من الاقوال والاعمال، چاہے وہ زبان سے بولنے والے اقوال ہوں جیسے ذکر ہے، تلاوت ہے، یا اعمال ہو جن کو آدمی کرتا ہے اعمال، الظاہرہ والباطنہ، چاہے وہ اعمال ظاہرہ ہوں یا باطنہ ہوں، یعنی چاہے وہ اعمال جسم سے کیے جائیں جیسے رکوع، سجدہ، طواف، سعی، یا پھر باطنی اعمال ہوں اللہ سے محبت، اللہ کا خوف، اللہ کی تعظیم، اللہ پر توکل، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع، اللہ سے امید، جو قلبی اعمال ہوں یا بدنی، یا پھر اقوال ہوں، یہ سارے کے سارے کس میں آتے ہیں؟ عبادت میں آتے ہیں۔ ہر وہ چیز جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، جس کو اللہ پسند کرتا ہے، ساری چیزیں عبادات میں آتی ہیں۔ تو لہٰذا عبادت کی یہ تعریف ہے۔ الہ کے کیا معنی ہیں؟ الہ کے معنی ہیں جس کی عبادت کی جائے، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ جتنے ہیں وہ سب جھوٹے معبود ہیں، وہ حق رکھتے معبود بننے کا نہیں۔ کس کا حق ہے عبادت؟ صرف اور صرف اللہ کا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ۔ اور ہم نے اے نبی آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہ پیغام، یہ وحی ضرور کی، یہ پیغام ضرور بھیجا کہ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا، کہ میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میرے سوا کوئی الہ نہیں، فاعبدون، تو تم میری ہی عبادت کرو۔ الہ معبود کو کہتے ہیں۔ جب میرے سوا کوئی الہ نہیں ہے تو تم عبادت بھی میری کرو۔ اسے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرے۔ لا الہ الا اللہ کا مطالبہ کیا ہے؟ جو آدمی اس کلمے کو زبان سے کہے اور مان لے، اب اس پر ایک قانون نافذ ہوتا ہے، ایک ڈیمانڈ اس سے ہے۔ کیا ہے وہ؟ وہ زندگی بھر اللہ ہی کو معبود مانے گا، کسی اور کو نہیں، اور اللہ کی عبادت کا اہتمام کرے گا، اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک
نہیں کرے گا۔ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے یہ کہ وہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے۔ اس سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 25 ہے۔ اسی طرح سے عبادت اللہ کی کریں آدمی، لیکن اللہ کے ساتھ دوسرے کی بھی عبادت کریں، اپنی عبادات میں غیر اللہ کی عبادت کو شامل کریں تو عبادت ضائع ہو جاتی، بلکہ وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو، اس پہ بات ختم ہو گئی؟ نہیں، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو، اللہ کی عبادت میں، اللہ کی ربوبیت میں، اللہ کے اسماء صفات میں، اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی چیز کو بھی شریک مت کرو۔ جتنا اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے اتنا ہی شرک سے بچنا ضروری ہے۔ اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے بچنا بھی ضروری ہے۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ عبادت وہی مقبول ہے جو شرک سے پاک ہو۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، دونوں کو جوڑ کے بیان کیا اللہ نے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرو۔ تو عبادت کیا لیکن شرک والی کیا تو اللہ قبول کرے گا؟ اور وہ آدمی بول سکتا ہے اللہ کی عبادت کیا نا میں نے، بول سکتا ہے؟ کیونکہ آپ دیکھیں قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، کہا کہ تم اس کی عبادت کرتے نہیں جس کی میں کرتا ہوں۔ حالانکہ مشرکین اللہ کو معبود مانتے تھے کہ نہیں، اللہم لبیک لا شریک لک لبیک بولتے تھے وہ لوگ، الا شریکن ہوا لک تملک ہوا ما ملک، ہاں مگر تیرا جو شریک ہے وہ ہے لیکن تو اس کا مالک ہے اور وہ جس کا مالک ہے اس کا بھی تو مالک ہے، وہ اللہ کے بارے میں ایسا مانتے تھے۔ تو اللہ رب العالمین کی عبادت جو شرک سے پاک نہ ہو وہ اللہ کی عبادت نہیں ہے۔ ایسا آدمی جو شرک والی عبادت کرتا ہو وہ سرے سے اللہ کی عبادت نہیں کر رہا ہے۔ کیوں؟ اللہ کو ایسی عبادت چاہیے جو شرک سے پاک ہو۔ اسی لیے علماء نے کہا پانچویں چیز کہ ہر مسلمان کے لیے، ہر بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ دو چیزوں کو جمع کرے، ایک ہے اقرار اور دوسرے ہے انکار۔ اللہ کے معبود ہونے کا اقرار اور اللہ کے سوا سب کے معبود ہونے کا انکار، جب تک کہ دو جمع نہیں کرتا ہے توحید صحیح نہیں ہوتی ہے۔ اس تعلق سے قرآن کریم میں اور احادیث میں ہم غور کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم ماله ودمه وحسابه علی اللہ۔ امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے، کیا ہے؟ من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا، اقرار کیا، اس کا قول اس کی زبان سے نکلا، وکفر بما یعبد من دون اللہ، اور اللہ کے سوا جن جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کی عبادت کا انکار کیا، حرم مالہ ودمہ، اس کا مال اور اس کا خون دونوں حرام ہیں، نہ اس کا مال چھین سکتے مال غنیمت کے طور پر، نہ اس کو قتل کر سکتے مشرک اور کافر کے طور پر، حرم مالہ ودمہ وحسابہ علی اللہ، اور اس کا حساب اللہ کے ذمے ہیں کہ اس نے کلمہ سچے دل سے پڑھا یا جان بچانے کے لیے جھوٹ طور پر پڑھا، اس کا حساب اللہ کے ذمے ہے۔ لیکن زبان سے بولا نا، ہاں، لیکن بتوں کو مانتے ہوئے بولا، شرک کو تسلیم کرتے ہوئے بولا نہیں، اللہ کو مانا معبود، اللہ کے سوا سارے معبود کا انکار بھی کیا، تب جا کے اس کا کلمہ مقبول ہے۔ صرف زبان سے کلمے کا اقرار کافی ہوتا تو اگلا جملہ نہیں آتا، وہ اگلا جملہ کیا ہے، اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے ان کا بھی انکار کرے، غیر اللہ کا انکار کیے بغیر لا الہ الا اللہ مقبول نہیں ہوتا ہے۔ تو لا الہ الا اللہ میں خود دو چیزیں ہیں، کیا ہیں؟ لا الہ الا اللہ، ایک ہے نفی، دوسرے ہیں اثبات، ایک ہے انکار، دوسرے ہیں
اقرار، انکار کس کا ہے؟ سب کا، انکار کس کا ہے؟ کوئی معبود نہیں، ایسا ہے، ایسا ہی ہے نا، ہاں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی اللہ کے سوا جتنوں کی عبادت کی جاتی ہے ان سب کا اقرار کے انکار، انکار اور اللہ کا اقرار، کس چیز کا؟ کہ اللہ معبود ہے، تو اللہ کے سوا جتنے ہیں وہ معبود نہیں، لا الہ میں ان کا انکار ہے، الا اللہ میں اللہ کا اقرار ہے، جیسے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا، جو طاغوت کا انکار کریں اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے، تو انکار کس کا کر رہا ہے؟ سب کا کیا؟ صرف طاغوت کا، طاغوت کس کو کہتے ہیں؟ جس کی اللہ کے سوا عبادت کی جائے اور وہ اس پر راضی ہو، جس کی اللہ کے سوا عبادت کی جائے اور وہ اس پر راضی ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ طاغوت، تو جس نے کس کا انکار کیا؟ طاغوت کا، اور ایمان کس پہ لایا؟ اللہ پر، ایک میں ہے انکار کفر اور ایک میں ہے ایمان، طاغوت کا انکار اللہ کا اقرار، یہ دونوں جمع کریں گے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہ، اس نے ایک مضبوط کڑا تھام لیا ہے جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں، اس سورۃ البقرہ ہمیں اللہ نے فرمایا ہے، اسی طرح کہا والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ لہم البشرا، والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها، جو اس بات سے بچتے رہیں کہ طاغوت کی عبادت کریں، کس کی عبادت کریں؟ اس سے کیا کرتے رہیں؟ بچتے رہیں، یعنی طاغوت کی عبادت سے بچتے رہے، وہ انابوا الی اللہ، اور اللہ کی طرف رجوع کیا، اللہ کی طرف پلٹے، یعنی اللہ کی عبادت کی طرف پلٹے، طاغوت کی عبادت سے بچے، اور کس کی عبادت کی؟ لہم البشرا، خوشخبری انہی کے لیے ہے، لیکن اگر طاغوت کی بھی عبادت کی اور اللہ کی بھی کی، یا اللہ کی عبادت کی، طاغوت کا انکار نہیں کیا، وہ بھی چلتا، جیسے کوئی آدمی کہے ٹھیک ہے ہم لوگ اللہ کی عبادت کرتے، وہ ان کی مرضی بتوں کی عبادت کرتے، وہ بھی ٹھیک ہے ان کی جگہ، ہم بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ، اب صحیح ہے یہ بھائی ہم نہیں کرتے ہیں اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت، لیکن وہ اپنی جگہ کرتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، ہر ایک کی مرضی بھائی، لکم دینکم ولی دین، یہ آیت اس بارے میں ہے، یہ بیزاری کی آیت ہے، جاؤ تم کو جو جی میں آئے کرو، تمہارے لیے تمہارا دین ہے، میں اس پہ نہیں آ سکتا، میرے لیے میرا دین ہے، وہ اجازت نہیں ہے، وہ سینکشن نہیں ہو رہا ان کا دین، وہ برات کا کریمہ ہے، تم کو جو جی میں آئے کرو، جیسا انسان کہتا میں تو یہی کروں گا، تم کو جو جی میں آئے کرو، وہ ویسا جملہ ہے وہ، لکم دینکم ولی دین، تو کوئی آدمی اگر یہ کہتا ہے کہ دوسرے اگر اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتے ہیں چلتا ہے، انکار کیا اس نے، کیا کہ نہیں کیا؟ نہیں کیا اس نے ان کا انکار، اس نے بولنا چاہیے تھا وہ جو کر رہے ہو صحیح نہیں ہے، اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت صحیح نہیں ہے، جب تک کہ یہ نہیں مانتا ہے وہ مسلمان نہیں ہوتا ہے، جو آدمی یہ کہے دوسرے جو بتوں کی عبادت کر رہے ہیں ان کی جگہ وہ صحیح ہے، اس کی جگہ یہ غلط ہے، سمجھ میں آئی بات، اگر کوئی کہتا ہے وہ ان کی جگہ صحیح ہے تو اس کی جگہ کیا ہو گیا، غلط ہو گیا ہے، کیونکہ اس نے طاغوت کا انکار نہیں کیا، یاد رکھیں اس کو، بہت سارے سیاست کے میدان میں وہ اپنی جگہ، ہم اپنی جگہ، سب اپنی جگہ، سب رستے کدھر جاتے، صوفی بعض لوگوں نے کیا کہا، سارے رستے کدھر جاتے، یہاں سے آؤ، وہاں سے آؤ، یمن سے آؤ، ادھر سے آؤ، عراق سے آؤ، سارے رستے مکہ کو جاتے ہیں، صحیح کہ نہیں، نہیں جاتے مکہ کو، کہاں سے، انڈیا سے ہی جاتے سب، سارے رستے کہاں جاتے ہیں، مکہ جانے والے کئی راستے ہیں، لیکن جنت جانے والا، تو مکہ کون جا رہا ہے، جنت کی بات چل رہی ہے یہاں پہ، مکہ کے لیے کئی راستے ہیں، بالکل صحیح ہے، یمن سے بھی آؤ، عراق سے آؤ، انڈیا سے آؤ، ہاں امریکہ سے آؤ، مکہ جانے کے لیے کئی راستے ہیں، لیکن بات مکہ کی ہو رہی نہیں، بات کہاں کی ہو رہی ہے،
وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، جنت جانے کے لیے کتنے راستے ہیں، اور وہ توحید ہے، توحید کے سوا اور کوئی راستہ نہیں، یاد رکھیں اس بات کو. آخری قسم ہماری ہے، انشاءاللہ وقت ہے نا، گنجائش ہے. آخری قسم توحید کی ہے توحید اسماء و صفات، اللہ کے ناموں اور اس کی صفات کی توحید. نام کی جمع اسماء، اسم کی جمع اسماء ہے، اور صفت کی جگہ صفات، جمع صفات ہے. شیخ عثیمین فرماتے ہیں وَأَمَّا تَوْحِيدُ الْأَسْمَاءِ وَالصِّفَاتِ، جہاں تک کہ توحید اسماء صفات کا تعلق ہے، فَهُوَ اِفْرَادُ اللَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ، اللہ کے اسماء ناموں اور اس کی صفات میں اس کو منفرد ماننے کا نام ہے. کوئی آپ سے پوچھے توحید اسماء و صفات کیا ہے، اللہ اپنے اسماء و صفات میں منفرد ہے، اللہ جیسا کوئی نہیں، نہ اس کے ناموں میں نہ اس کی صفات میں. بحیث یؤمن العبد بما اثبت اللہ لنفسه فی کتابه او اثبته له رسوله صلی اللہ علیہ وسلم، اس اعتبار سے کہ جو اللہ کے نام اور اس کی صفات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کی ہیں یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان کی ہیں، ان اسماء و صفات میں اللہ کو منفرد ماننا، اپنی طرف سے کوئی صفت اللہ کو دے سکتے، اپنی طرف سے اللہ کو کوئی نام دے سکتے، نہیں، اللہ کے وہ نام اور وہ صفات جو قرآن و سنت میں آئے ہیں ان میں اللہ کو منفرد ماننا، یاد رکھیں گے اس کو، اللہ کے وہ نام جو قرآن و سنت میں، ان میں اللہ کو منفرد ماننا، یونیک ماننا، سب سے الگ ماننا. اور کہتے ہیں من الاسماء والصفات علی الوجہ الذی اراد اللہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلی الوجہ اللائق به، اس طور پر جس جو اللہ کی اس میں مراد ہیں، رسول کی اس میں مراد ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس سے کیا بتانا چاہا اس کو ماننا، یہ نہیں کہ اپنی عقل سے کچھ بھی دوسرا مطلب لینا. مطلب کون سا لینا پڑے گا، جیسے کوئی کہے اللہ تعالیٰ سنتا ہے، قرآن میں ہے سمیع ہے، اب آدمی کہے سننے کے لیے تو کان چاہیے، تو اللہ تعالیٰ سنتا نہیں کا سنتا ہے کا مطلب کیا ہے، اللہ جانتا ہے، کیا ایسا ہی ہوگا کہ نہیں؟ کچھ لوگ سوچ رہے ہیں، دیکھیں گے میٹنگ میں کیا طے ہوتا. ہاں ہاں بول کے بھی نہیں پھنسنا، نہ بول کے بھی نہیں پھنسنا. اللہ تعالیٰ سنتا ہے یہ الگ ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے یہ الگ ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے یہ الگ ہے. اللہ تعالیٰ سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے، جانتا بھی ہے. بھئی ایک آدمی ہوتا ہے وہ بہرا ہوتا ہے، سائن لینگویج سے معلوم ہو جاتا اس کو کیا بولنا چاہ رہے، جانتا ہے لیکن سنتا نہیں. اور ایک اندھا ہے، بریل ہے، پڑھا لیکن آنکھ سے دیکھا اس نے نہیں، ہاتھ سے چھوا کتنے نوٹ ہیں، برابر پہچانا ڈالر کیسے، برابر پہچانا، ہاتھ سے پہچانتا ہے، جانتا ہے لیکن دیکھتا نہیں. تو یہ دونوں کمیاں ہیں نا، اللہ تعالیٰ سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے اور جانتا بھی ہے. ہم اللہ کے لیے تینوں صفات مانتے ہیں اس معنی میں جو ان میں ہے، نہ کہ ان معنی میں جو ہم اپنی طرف سے طے کریں. سمجھ میں آئی بات؟ تو کہتے ہیں کہ اس مراد سے جو اللہ اور اس کے رسول کی مراد ہے، اور اس طور پر جو اللہ کی شان کے لائق ہے، جیسے سنتا ہے، ہم سنتے کہ نہیں سنتے، اللہ سنتا کہ نہیں سنتا، اللہ بھی سنتا ہے ہم بھی سنتے، لیکن ہم خراٹے لے رہے ہیں اور گھر میں ہمارے خلاف پلاننگ ہو رہی بیوی اور بچوں کی، سنتے سنتا ہے آدمی نہیں سنتا ہے، سویا ہوا ہے اور باتیں چل رہی لیکن نہیں سن پاتا ہے وہ، یا آدمی دوسرے کمرے میں بیٹھا ہوا ہے اور لوگ دور بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں، سنتا ہو، اس کے سننے میں کیا ہے، نقص ہے. دیکھتا ہے بہت دور سے، اس کو دکھائی دے رہا ہے کیا لکھا ہوا ہے بورڈ پہ، نہیں، چشمے کے بغیر نہیں دکھتا اس کو، بلکہ اخبار بھی نہیں دکھتا. تو دیکھنا بھی اس کا کیسا ہے، ناقص، سننا بھی کیسا ہے اس کا، ناقص. لیکن اللہ رب العالمین کی ساری صفات ان میں کوئی کمی ہے، وہ بندے کی طرح نہیں ہے، ناقص، وہ کیسی ہے، اللہ کی شان کے لائق ہے. اللہ کی ہر صفت اللہ کی شان کے لائق ہے، اس میں کوئی عیب نہیں، وہ کمال درجے والی ہے. تو مراد اللہ اور اس کے رسول کی، اور لائق اللہ کی شان کے،
اس طرح اللہ کے بارے میں ماننا، من غیر اثبات مثیل لہو، اس طور پر ماننا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مثیل نہ مانا جائے، یعنی اللہ کی صفات میں کسی بندے کو اس کی طرح نہ مانا جائے، نہ اللہ کو کسی بندے کی طرح مانا جائے۔ لِأَنَّ اثْبَاتَ الْمَثِيلِ لِلَّهِ تَعَالَى شِرْكٌ بِهِ، اس لیے کہ اللہ کی طرح کسی کو ماننا یہ اللہ کے ساتھ کیا ہے؟ شرک ہے۔ کہیں سے بھی پکارو اللہ سنتا کہ نہیں؟ اور بابا، اب اگر کوئی آدمی یہ مانتا ہے کہ کہیں سے بھی پکارو یا غوث المدد، وہ سنتے ہیں اور مدد کرتے ہیں، اس نے اس صفت میں، کون سی صفت میں؟ سننے کی صفت میں، سننے کی صفت میں کس کو شریک کر دیا اللہ کے ساتھ؟ فلاں بزرگ کو، تو اللہ کی صفت میں شریک کر دیا۔ میں دور نزدیک کی بات نہیں کر رہا ہوں، اس قید کے ساتھ بیان نہیں کر رہا ہوں، کہیں سے بھی پکاریں اللہ سنتا کہ نہیں؟ اور یہ صفت کس کی ہے؟ اللہ کی ہے۔ اور اللہ کے ساتھ دوسرے کو اگر اس میں شریک کرے تو اس نے کیا کیا؟ شرک کیا۔ بندہ رات دن کسی بھی ملک میں کہیں بھی ہو، اللہ اس کو دیکھتا کہ نہیں؟ بابا کی نظر میں ہے تو، کہیں بھی جائے تو، ہاں بابا کی نگاہوں میں ہے تو، نظر کرم بابا کی ہمارے اوپر ہے، یہ کیا ہے؟ اللہ کی طرح مانا کہ جیسے اللہ ہر حال میں بندے کو دیکھ رہا ہے، ہر آن دیکھ رہا ہے، بابا بھی دیکھ رہے ہیں، تو یہ کس کی طرح مانا؟ اللہ کی طرح بابا کو مانا۔ یہ کیا ہے؟ اللہ کی صفت بصارت، اللہ دیکھنے میں کیا ہے؟ بصیر ہے، وہ سمیع البصیر، تو اللہ کی طرح مانا کہ اللہ بصیر ہے تو یہ بابا بھی اسی طرح بصیر ہے۔ یاد رکھیں یہ سب کیا اللہ کے ساتھ میں شرک ہے۔ اس تعلق سے دلیلیں کیا ہیں اور اس میں انحراف کیا ہم دیکھتے ہیں، باقی دلائل تو آپ دیکھ لیں گے، جو ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے اس کو میں ڈراپ کر رہا ہوں، آپ اس کو پڑھ لیں، جو اسی بات کی وضاحت انہوں نے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، یہ آیت اصل الاصول ہے اسماء و صفات میں، سورہ شورا کی آیت ہے، اللہ نے کیا فرمایا؟ لیس کمثلہ شیء، اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں، اللہ کی طرح کچھ بھی نہیں، وہو السمیع البصیر، اللہ تعالیٰ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ اس میں اللہ نے انکار بھی کیا اور اقرار بھی کیا، انکار کس چیز کا کیا؟ اللہ کی طرح کوئی نہیں، لیکن اقرار کیا اللہ سنتا ہے اور اللہ دیکھتا ہے۔ ہم سنتے دیکھتے کہ نہیں؟ نہیں نا، ہاں ہم سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں، اور آدمی کہتے کو ہم بھی سنتے دیکھتے، اللہ بھی سنتا دیکھتا، تو برابر ہوئے نا؟ ہوئے۔ اللہ نے اس سے پہلے کیا کہا؟ اس کی طرح کوئی، تم بھی سنتے ہو، اللہ بھی سنتا ہے، لیکن تم اللہ کی طرح نہیں سن سکتے، اللہ تم بھی دیکھتے ہو، اللہ بھی دیکھتا ہے، لیکن صرف دیکھنے کے لفظ میں اشتراک سے صفات دونوں، مماثلت دونوں میں پیدا ہوتی ہے؟ نہیں، اللہ تعالیٰ تم جیسا سنتے ہو اس میں نقص ہے، اللہ کی طرح تم سنتے ہو، اللہ کی طرح تم دیکھتے ہو، نہیں۔ تو اللہ کی کسی صفت میں اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اور اللہ تعالیٰ سنتا ہے دیکھتا ہے۔ تو اللہ کی صفات کو مانا جائے، ایک، دوسرے اللہ تعالیٰ کی صفات میں اللہ کے مثل کسی کو نہیں مانا جائے، سمجھ میں آئی بات؟ اللہ کے اسماء و صفات کو مانا جائے لیکن ان میں اللہ کے مثل کسی کو نہیں مانا جائے، ایک مانا جائے دوسرا نہیں مانا جائے، کیا مانا جائے؟ اللہ کو مانا جائے، ہاں اللہ کو تو سبھی مان رہے بھائی، اللہ کی صفات، اللہ کے اسماء و صفات کو کون سے؟ خالد تھا نا، کتنی صفات؟ جو قرآن و سنت میں ہیں ان تمام صفات کو، یعنی یہ کہیں گے کہ اللہ صرف سننے دیکھنے میں اللہ جیسا کوئی نہیں، جاننے میں اللہ جیسا ہے، بول سکتے ہیں ایسا؟ یہ قاعدہ جو ہے، دو صفات بطور مثال ذکر کی، نہ کہ تحدید۔ ساری اسماء و صفات میں اللہ کی طرح کوئی نہیں ہے، ان تمام اسماء و صفات میں جو قرآن و سنت میں مذکور ہیں، ان تمام اسماء و صفات کو مانا جائے جو قرآن و سنت میں ہیں، لیکن ان میں کسی کو اللہ کے مثل نہیں مانا جائے۔ یاد رکھیں گے، یہ ہے کیا؟
توحید اسماء و صفات ہے. اس میں چار چیزیں ہیں جو انحراف ہیں، چار چیزیں اللہ کے اسماء و صفات میں بگاڑ ہیں. وہ کیا ہیں؟ یہاں ذکر کی گئی ہیں. نمبر ایک تعطیل، دو تمثیل، تین تکییف، چار تحریف. اس سے پہلے کہ اس کو سمجھاؤں، بنیادی بات ہم کو یاد رکھنا ہے کہ اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ کون جانتا ہے؟ اللہ. اللہ کے بارے میں اللہ سے زیادہ کوئی جانتا نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں سب سے زیادہ کس کو بتایا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ اصل ہے کہ اللہ کے بارے میں اللہ سے بہتر کوئی جانتا نہیں، اور اللہ کے بارے میں علم کا راستہ کون سا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے دل سے ہم اللہ کے بارے میں کوئی عقیدہ قائم کر سکتے نہیں، اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اللہ نے اپنے رسول کو بتایا. جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اتقاکم واعلمکم باللہ انا، تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور تم میں سب سے زیادہ اللہ کے بارے میں جاننے والا میں ہوں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے بارے میں جاننے کے لیے ہم کو کس کی طرف رجوع کرنا پڑے گا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. اور آپ نے ہم کو دو چیزیں دی علم کے طور پر، ایک قرآن، دوسرے سنت حدیث. قرآن و سنت ہی سے اللہ کے بارے میں عقیدہ لیا جائے گا. میری عقل میں ایک بات آئی بہت غور کرنے کے بعد، خاموش رہو تو اچھا. اللہ کے بارے میں بغیر علم کے بولنا حرام ہے، یہ قاعدہ ہے اس میں. وَأَن تَقُولُ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ نے اس کو حرام کیا ہے کہ تم بغیر علم کے اللہ کے بارے میں کچھ کہو. تو آدمی کو چاہیے کہ اللہ کے بارے میں بغیر علم کے کوئی بات نہ کہے. تو یہ قاعدہ اس میں. اللہ کی صفات میں الحاد کیا ہے، بگاڑ کیا ہے؟ چار چیزیں ہیں. کیا؟ تعطیل. تعطیل یہ ہے کہ اللہ کی صفات کا انکار کر دیا جائے، اللہ کے ناموں کا انکار کر دیا جائے. یہ کیا ہے؟ تعطیل. اسکول میں تعطیل ہوتی معلوم ہے آپ کو؟ ہاں، بہت سارے لوگ اردو اسکولوں میں، ان کو معلوم ہے تعطیل کا مطلب معطل ہو جانا، یعنی بن، ختم، چھٹی. تو اللہ تعالیٰ کے اسماء صفات کے بارے میں تعطیل یہ ہے کہ ان کا انکار کر دیا جائے، نہیں مانتا ہے کوئی آدمی. دو تمثیل. اللہ کے اسماء صفات میں تمثیل یہ ہے کہ اللہ کی مخلوقات کو اللہ کی طرح یا اللہ کی صفات کو مخلوقات کی طرح، دونوں کو ایک دوسرے کے کیا مانا جائے؟ مثل. مخلوقات کو اللہ کی طرح مانا جائے یا اللہ کو مخلوق کی طرح مانا جائے، دونوں صفات کو ایک جیسا کر دیا جائے، یہ کیا ہے؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ تمثیل. تمثیل شرک ہے. اللہ کے ساتھ اللہ کی طرح کسی کو ماننا یا اللہ کو کسی کی طرح ماننا، یہ مخلوق کو خالق کے برابر کر دینا ہے، اور یہ کیا ہے؟ یہ شرک ہے. اور اللہ کی صفات کا انکار کرنا کیا ہے؟ یہ کفر ہے، یہ انکار ہے. نمبر تین تکییف. تکییف میں لفظ کیفا چھپا ہوا ہے. کیفا، کیفا حالک کا کیا ترجمہ کرتے آپ لوگ؟ کیسے. تو کیفا اللہ کے بارے میں اپنی طرف سے کہہ دینا، کیفا اللہ کیسا سنتا ہے، اللہ ایسا ایسا سنتا ہے، اللہ کیسے دیکھتا ہے، ایسے ایسے دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کیسے کرتا ہے کوئی کام، ایسے کرتا ہے. تو بغیر علم کے، بغیر قرآن و سنت کی دلیل کے، اللہ کے اسماء اور اس کی صفات کی کیفیت کو بیان کرنا، اس کا نام کیا ہے؟ تکییف. اپنی طرف سے اللہ کی کسی صفت کے بارے میں کوئی بات بیان کرنا، اس کی کیفیت متعین کرنا، یہ کیا ہے؟ جیسے مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے، سب مانتے اس میں، کوئی نہیں مانتا، ایسا تو نہیں ہے. الرحمن علی العرش استوا. اب کوئی آدمی مثال بتا کے دے، کہے دیکھو جو بادشاہ اس تخت پہ بیٹھا ہوا ہے نا، اللہ تعالیٰ بھی عرش پہ ایسے ہی ہے. اس نے کیا کیا؟ اللہ کو کسی کی طرح مانا. اس میں تمثیل بھی ہے، اور جیسے کوئی بیٹھا تخت پر، بیٹا دیکھو اللہ ایسے مستوی ہوا، بادشاہ جیسے تخت پر جا کے بیٹھا
ویسے اللہ کے بارے میں کہا، اللہ بھی ایسے مستوی ہوا، اس نے کیا کیا، اللہ کے بارے میں اپنی طرف سے کیفیت بتائی، یہ کیا ہے، یہ حرام ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، تکییف، کہ مخلوق کی طرح کوئی کیفیت متعین کرنا یا اپنی عقل سے کوئی کیفیت اللہ کے کسی فعل کے بارے میں متعین کرنا، یہ تکییف ہے۔ نمبر چار، تحریف، تحریف کس کو کہتے ہیں، بدل دینا، بدل دینا، جو حقیقت اس کی ہے اس کی بجائے کوئی اور معنی اس کو دے دینا۔ جیسے میں نے مثال دی تھی، کیا مثال دی تھی، جیسے اللہ تعالیٰ سمیع ہے، بصیر ہے، علیم ہے، تینوں صفات اللہ کی آئی ہیں۔ اب آدمی کہے سمیع کا مطلب علیم، سنتا ہے اللہ کا مطلب سنتا نہیں جانتا ہے، دیکھتا ہے کا مطلب دیکھتا نہیں بلکہ کیا ہے، جانتا ہے، تو اس نے کیا کیا، سننے کا مطلب سننا ہے، دیکھنے کا مطلب دیکھنا ہے، اس نے مطلب بدل کے کیا کر دیا، سننے اور دیکھنے کا مطلب کیا بنا دیا، جاننا، حالانکہ جانتا ہے اللہ تعالیٰ، لیکن اس کے لیے تیسرا لفظ ہے، کیا ہے وہ، علیم۔ تو اس نے دو صفات کو بدل کے اس کا مطلب تیسرا مطلب لے لیا، تو یہ کیا ہو گیا، یہ تحریف ہو گئی۔ تحریف کا مطلب ہوتا ہے بدل دینا، بدل دینا۔ جیسے مثال کے طور پر حدیث میں آیا ہے کہ ہر رات جب ایک تہائی حصہ رات کا بچ جاتا ہے، رہ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول کرتا ہے۔ کون کرتا ہے نزول، ہاں، اللہ، کیسے، ایسے، ہم بتا سکتے، ایسے اگر کوئی بتاتا ہے تو کیا ہوگا، کیا لفظ دیں گے اس کے لیے، کیا نام ہے، تکیف۔ اور جیسے کوئی اور مخلوق ہے اس کی طرح بتائے تو کیا ہو جائے گا، تمثیل۔ اور کہے کہ نہیں مانتے ہم اس کو، کیونکہ نزول کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے نزول اللہ کی شان کے خلاف ہے، کیا ہو جائے گا، یہ تعطیل۔ اور اگر کہے نازل ہوتا ہے لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نہیں بلکہ اللہ کی، حدیث صحیح ہے، لیکن اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، یہ کیا ہے، اللہ کی بجائے کیا کر دیا اس نے، اس نے سرے سے اس حدیث کا انکار کیا، نہیں، لیکن اللہ کے لیے نزول کا مطلب بدل کے کیا کر دیا، اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، تو یہ تحریف ہے۔ اس طرح سے کئی صفات اللہ کی ہیں، جیسے سننے کو جاننا کر دینا، تو یہ سب چیزیں، جیسے قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ بل یداہ مبسوطتان ینفق کیف یشاء، اللہ کے دونوں ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں، جیسا چاہتا ہے خرچ کرتا ہے۔ تو کوئی آدمی کہے کہ ہاتھ مراد نہیں وہاں پہ، کیا ہے، اللہ کی قدرت مراد ہے، تو اللہ کی کتنی قدرتیں، دو ہی، سمجھ میں آئی بات، کیا کہا اللہ نے، اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، جیسا چاہتا ہے خرچ کرتا ہے بندوں پر۔ تو اب کوئی آدمی کہے کہ یہاں پر ہاتھ سے ہاتھ مراد نہیں ہے، ہاتھ سے مراد کیا ہے، قدرت اللہ کی ہے، تو کیا کہا جائے گا اس کو، اللہ کی کتنی قدرتیں ہو گئیں، دو۔ تو یہ بات باطل، یہ کیا کر دیا اس نے، تحریف کر دیا، تحریف کر دیا، کہ اس نے ہاتھ کا لفظ کا مطلب کیا لے لیا، ہاں، تو یہ باطل ہے۔ یہ چار چیزیں ہیں جو صحیح نہیں ہیں، اس کو الحاد کہتے ہیں، وَذَرِ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور چھوڑو ان کو جو اللہ کے اسماء میں ٹیڑھا راستہ اپناتے ہیں، اللہ نے ڈانٹا ہے اس پر۔ تو الحاد اللہ کے اسماء صفات میں چار چیزیں ہیں، اور وہ کیا ہیں، تعطیل، تمثیل، تکییف اور تحریف۔ تھوڑا اس کو ہضم کرنے میں کچھ لوگوں کو ٹائم لگ سکتا ہے، لیکن سیکھنا چاہیے، اس کو یاد کرنا چاہیے، اس لیے کہ عقیدے کی بہت اہم باتیں اس میں ہیں۔ تو یہ کورس ہمارا، میں سمجھتا ہوں کچھ اخیر کی چیزیں ہم کو دوڑنا پڑا، لیکن یہ چار چیزیں یاد رکھیں، اس کی دلیلیں آپ کے سامنے ہیں، اس کی دلیلیں آپ کے سامنے ہیں، لیکن یہ چار چیزیں ہیں، اس کے معنی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، تعطیل کیا ہے، تمثیل کیا ہے، تکیف کیا ہے اور تحریف کیا ہے۔ یہ چار چیزیں کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے، ورنہ بولیں گے چار چیزیں سکھا کے گئے ہم کو، سارے علماء فتوا دیں گے ہمارے لیے، دیکھو کیا غلط سکھا کے گیا سب کو۔ یہ چار چیزیں کیا ہیں، حرام ہیں، گناہ ہیں، منع ہیں، بری ہیں، ان سے اللہ کے بارے میں بولتے وقت بچنا چاہیے۔ اللہ کے اسماء و صفات میں یہ چار چیزیں بگاڑ ہیں، منع ہیں،
ان سے بچنا چاہیے، یاد رہے گا. تو یہ تین قسمیں ہم نے دیکھی اللہ توحید کی، توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. انشاءاللہ کسی اور درس میں توحید اسماء و صفات کے کتنے قاعدے ہیں اور ہے بہت، تو وہ جو قواعد ہیں انشاءاللہ اس کو تفصیل سے ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے. ایک مستقل کورس اس کا انشاءاللہ ہم کبھی کریں گے موقع جیسا ملے گا. تھوڑا وہ مشکل پڑتا ہے لیکن سیکھنے سے سب آسان، الحمدللہ ماشاءاللہ آپ سمجھ رہے ہیں، سیکھنے سے سب آسان ہو جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور گمراہی سے ہم سب کی حفاظت فرمائیں. میں خاص طور سے مسجد کے ذمہ داران کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس کورس کے لیے ساری سہولتیں میسر کی، خاص طور سے نماز کے اوقات میں بھی انہوں نے گنجائش رکھی تاخیر کی. اللہ رب العالمین ان تمام احباب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائیں اور ان کی جان و مال میں برکت عطا فرمائیں. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم. آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں، ناراض نہیں ہوں، آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں. گور کے دیکھیں گے مجھ کو آپ لوگ، ہم لوگوں کو بھول گئے، اتنا برداشت کر رہے ہیں پھر بھی. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اور مجھ کو بھی، اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی توفیق عطا فرمائے مزید دین کی خدمت کرنے کی، اور جو کچھ بولا گیا اس کو قبول فرمائیں، اس کو ہم سب کے لیے نفع کا ذریعہ بنائیں. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.